अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है, तो आ जाइए नावल की तरफ चलते हैं। जाने क्या अफतार आ पड़ी थी कि मम्मा ने उसे फ़ौरन आने का हुक्म दे डाला था। सुबह की फ़्लाइट से फ़ौरन आ जाओ। लेकिन मम्मा, देखना पड़ेगा कि फ़्लाइट मिलती भी है या नहीं। चांस पर मिल गई तो आ जाऊँगा। वैसे मसला क्या है? उसने परेशान होकर पूछा था। परेशानी की कोई बात नहीं है, लेकिन तुम पहुंच जरूर जाना। उन्होंने मजीद कुछ कहे सुने बगैर फ़ोन रख दिया। वो झुंझला कर रह गया। मम्मा हमेशा से ऐसी ही थी, बस वो हुक्म दे देती और उस पर अमल करना लाजमी हो जाता। बेचारे पापा भी सारी ज़िंदगी उनसे दबते आए थे। ये नहीं था कि मम्मा बदजुबान लड़ाका या झगड़ालू थी। वो इंतहाई नरमी से पेश आती, लेकिन उनका लहजा हतमी होता। बात ऐसे करती कि दूसरे के लिए कोई गुंजाइश ना रहती कि वो इनकी बात से इनकार कर सके। यूं दूसरे रोज़ शाम से पहले वो इस्लामाबाद में था। इत्तफाक से उसे सीट मिल गई थी। मम्मा उसे देखकर मुस्कुराईं और असलम को सामान गाड़ी में रखने की हदायत देने लगी। नुमैर, 2-3 दिन के लिए तुम्हारे कपड़े काफ़ी होंगे ना? इस बैग में या अंदर से भी कुछ कपड़े रखवाऊँ? लेकिन किस लिए मम्मा? अभी तो मैं पहुंचा हूँ। वो अब इस इसरार से तंग आ गया था। हम तुम्हारे नाना के यहाँ जा रहे हैं। तुम्हारे मामू की तबीयत ठीक नहीं है। क्या हुआ इन्हें? उसने पूछा। उसे हैरत हो रही थी। मम्मा तो सालों साल वहाँ ना जाती थीं। अब भी कई साल हो गए थे और वो और पापा तो बिल्कुल भी ना जाते थे। बचपन में वो एक बार मम्मा के साथ गया था। मामू भी बहुत कम आते थे। नाना के इंतकाल के बाद तो आना जाना बिल्कुल ही ख़त्म हो गया था। उनके शायद 2 बच्चे थे, एक बेटा और एक बेटी। कैसे थे, कितने बड़े थे, इसे कुछ मालूम नहीं था। मिलना जुलना होता तो जानता भी। हालांकि वो लोग इस्लामाबाद से चंद घंटों के फासले पर एक गांव में रहते थे। मम्मा उसे अक्सर बताया करती थीं कि इनका आबाई गांव बेहद खूबसूरत सरसब्ज पहाड़ियों के दरमियान घिरी एक वादी में है, लेकिन अपनी छुट्टियां इंग्लैंड और अमेरिका के शहरों में गुजारने वालों के लिए एक गांव में क्या दिलचस्पी हो सकती थी। बीमार हैं वो, फ़ोन आया था कल सुबह। उन्होंने मुझे फ़ौरन बुलाया है। कह रहे थे बहुत ज़्यादा बीमार तो नहीं है, लेकिन शाहताज की वजह से परेशान है। शाहरुख तो 1.5 साल पहले ही दुबई गया है नौकरी के सिलसिले में। वो फिक्रमंदी से बता रही थी। ये दोनों कौन हैं? वो बेध्यानी में पूछ बैठा। कज़न्स हैं तुम्हारे? कमाल है, तुम्हें ये भी याद नहीं? वो खफा होने लगी। सॉरी मम्मा, लेकिन किसी से मिलना ना हो तो नाम याद रहते हैं ना चेहरे। अच्छा अच्छा, तुम चाहो तो फ्रेश हो लो। हमें आधे घंटे तक निकलना है। पहुँचते पहुँचते रात हो जाएगी। मेरा जाना ज़रूरी है। आप पापा के साथ चली जाएं। नहीं, तुम्हारे पापा की कल ज़रूरी मीटिंग है। तुम चलना मेरे साथ। वो अपने अजली हतमी अंदाज में कहकर अंदर मुड़ गई। पीछे पीछे वो भी अंदर चला आया। रात गए वो लोग मामू के गांव पहुंचे थे। गाड़ी मामू के घर से काफ़ी दूर रोक दी गई थी। आगे का रास्ता तंग था। मम्मा ने असलम को गाड़ी में ठहरने का हुक्म दिया और उसे लेकर चलने लगी। 2-4 गलियां मुड़ने के बाद बिलाकर घर आ ही गया। दरवाज़ा एक लड़की ने खोला था। मम्मा को देखकर वो इन्हें पहचानने की कोशिश करने लगी। आयशा हूँ बेटा, तुम्हारी फुप्पो, पहचाना नहीं? उसे देखते ही मम्मा के लहजे में बेपनाह प्यार उमड़ आया। बल्ब की जर्द सी रोशनी में वो मटियाली सी रंगत लिए माथे तक दुपट्टा ओढ़े बिल्कुल आम सी लग रही थी। नुमैर बोर होने लगा। कराची जैसे बड़े शहर की रंगीनियाँ और दिलचस्पियाँ उसे याद आने लगीं। ओह फुप्पो आप? वो उनके गले लगकर आंसू बहाने लगी। नुमैर ने बोर होकर इधर उधर नजरें दौड़ाईं। पूरे घर पर एक उदासी सी तारी थी। खामोशी हर जानिब राज कर रही थी। भाई कैसे हैं, ठीक तो हैं? मम्मा उसे थपक कर इसी तरह लिए अंदर जाने लगी, जबकि वो बेजार सा वहीं खड़ा रहा। यूं तो ये उसके मामू का घर था, लेकिन जाने क्यों बेहद अजनबी लग रहा था। अरे नुमैर, तुम क्यों खड़े हो अब तक? वहीं आ जाओ बेटा। चलते चलते मम्मा को ख्याल आया तो वो मुड़ी। आ रहा हूँ मम्मा। वो पीछे पीछे चला आया। ये नुमैर है। मम्मा ने शाहताज की जानिब देखा। और ये शाहताज है, तुम्हारे मामू की बेटी। दोनों सिर्फ सर हिलाकर रह गए। अंदर कमरे में मामू बिस्तर पर लेटे हुए थे। मम्मा धक से रह गईं। किस कदर कमज़ोर, नातवा और बीमार लग रहे थे वो, एकदम बूढ़े। हालांकि वो उनसे कुल 2 ही साल बड़े थे। भाई, मम्मा दौड़कर उनके गले लग गईं और ज़ारों की तार रोने लगीं। क्या हाल कर लिया आपने अपना? खबर भी नहीं की। कब से बीमार हैं आप? अरे मैं ठीक हूँ बिल्कुल, तुम परेशान मत हो। वो ज़बरदस्ती मुस्कुराए। कैसी हो? आराम से पहुँच गई? कोई तकलीफ़ तो नहीं हुई? मैं ठीक हूँ, आप बताइए कब से हैं इस तरह बीमार? किस कदर कमज़ोर हो गए हैं? इलाज करवा रहे हैं ना? लेकिन यहाँ इलाज कहाँ मुमकिन होगा? मेरे पास शहर क्यों नहीं चले आए? बेटा तुमने भी अपने अब्बा को नहीं समझाया? अब वो शाहताज से शिकवा करने लगी। मैंने तो कई बार कहा फूफो के शहर चलें। भाई के सामने तक ठीक ठाक थे। इनके जाने के बाद ये हाल होता गया। भाई को ख़त में भी नहीं लिखने देते कि बड़ी मुश्किल से नौकरी मिली है। वो छोड़कर आ जाएंगे, शाहताज बताने लगी।
لیکن میں تو یہیں تھی پاکستان میں، کون سا دور ہے اسلام آباد؟ ابھی تو آپ نے بلایا، میں پہنچی یا نہیں؟ بھائی زیادتی کی ہے آپ نے اپنے ساتھ، ہم سب کے ساتھ۔ بس صبح ہی چلیں گے آپ ہماری ہمراہ، میں اب آپ کو مزید یہاں رکنے نہیں دوں گی۔ نہیں اب بیکار ہے۔ ان کے لہجے میں مایوسی تھی۔ پھر وہ مما کے پیچھے کھڑے نمیر کو غور سے دیکھنے لگے۔ یہ نمیر ہے نا؟ کبھی بچپن میں دیکھا تھا، پھر بعد میں جب کبھی اسلام آباد آیا تو دیکھا نہیں۔ کبھی یہ ہاسٹل میں ہوتا تھا تو کبھی گھومنے گیا ہوتا تھا، تو کبھی نوکری کے سلسلے میں کراچی میں۔ السلام علیکم ماموں۔ وہ آگے بڑھ کر ان کے بستر پر ہی بیٹھ گیا۔ وعلیکم السلام، جیتے رہو بیٹا۔ تمہاری ماں نے آخر تمہیں بھی پریشان کر دیا، وہ شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر بولے۔ نہیں ماموں، یہ میری بھی کوتاہی ہے کہ اتنے قریبی رشتے کے باوجود میں آپ سے اتنے عرصے بعد مل رہا ہوں۔ اس نے ان کا ہاتھ تھام کر کہا۔ اچھا اب تم لوگ منہ ہاتھ دھو کر تازہ دم ہو جاؤ۔ شہتاج بیٹا کھانے کا انتظام کرو جا کر، ہم لوگوں نے راستے میں کھا لیا تھا، مما جلدی سے بولی۔ گھر سے اسنیکس وغیرہ لے کر نکلے تھے۔ نہیں کھانے کی بات اور ہوتی ہے، رات بھر بھوکے پیٹ تو نہیں سو گے تم لوگ، جاؤ بیٹا۔ ماموں نے اشارہ کیا تو وہ کمرے سے نکل گئی۔ کھانے سے پہلے نمیر اسلم کو بھی بلا لایا تھا۔ شہتاج نے دوسرے کمرے میں زمین پر دسترخوان بچھا کر اس پر کھانا چن دیا۔ مونگ کی بھنی ہوئی دال، آلو کی بھجیا، باریک کتری ہوئی پیاز اور گرم گرم روٹیاں، کھانے کا مزہ آ گیا۔ خاص کر نمیر جو اس کھانے کو دیکھ کر منہ بنانے لگا تھا، اسے بھی اس وقت یہ کھانا بے حد اچھا لگا تھا۔ صبح سے کچھ نہیں کھایا تھا، جہاز میں بھی سب اسنیکس کو چھوڑ کر ایک کپ کافی لی تھی اس نے۔ بھوک کی وجہ سے کھانا اس قدر اچھا لگا ہے شاید، ورنہ گاؤں میں رہنے والی ایک عام سی لڑکی اچھا کھانا بنانا کیا جانے۔ اس نے کھانے سے انصاف کرتے ہوئے سوچا۔ دوسری صبح بے حد روشن تھی، لیکن شہتاج کے لیے بے حد تاریک۔ مما ماموں کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے اصرار کر رہی تھیں، لیکن وہ بالکل تیار نہیں تھے۔ لیکن میں آپ کو ہر حال میں ساتھ لے کر جاؤں گی، یہاں رہ کر آپ کا ٹھیک سے علاج نہیں ہو سکتا، انہوں نے ہمیشہ کی طرح کہا۔ لیکن قدرت کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ دوپہر تک ماموں کی طبیعت مزید خراب ہو گئی، ان کی سانسیں اکھڑنے لگیں، جانے انہیں کیا بیماری تھی جس نے چند مہینوں میں انہیں یوں گھلا کر رکھ دیا تھا۔ اسلم دوڑ کر نمیر کو بلا کر لاؤ، ہم لوگ ابھی اسلام آباد جائیں گے۔ مما نے اسلم کو باہر بھیجا۔ ناشتے کے بعد نمیر گاؤں دیکھنے کی غرض سے باہر نکل گیا تھا۔ نہیں عائشہ، میرے پاس وقت کم ہے، میں نے تمہیں فوراً بلایا ہی اسی لیے تھا۔ اب شہتاج کی ذمہ داری تم پر ہے۔ شاہ رخ جب بھی پاکستان واپس آئے، یہ واپس آ جائے گی گاؤں۔ ماموں کی باتوں پر شہتاج زاروں کی طرح رونے لگی۔ مما کی آنکھوں سے بھی آنسو بہہ رہے تھے، وہ بھائی کی حالت اب کچھ کچھ سمجھنے لگی تھیں۔ بس ایک ہی خواہش تھی کہ میری زندگی میں شاہ رخ اپنے پیروں پر کھڑا ہو جائے اور شہتاج کی شادی ہو جائے۔ شاہ رخ تو ماشاءاللہ سے اب اپنی جگہ پر ہے، لیکن شہتاج وہ مایوس نظروں سے بیٹی کو دیکھنے لگے۔ خیر اللہ مالک ہے، کہیں اچھا سا لڑکا دیکھ کر اس کی شادی کر دینا، یہ اپنے گھر کی ہو جائے گی تو مجھے قبر میں سکون ملے گا۔ آپ ایسی باتیں کیوں کرتے ہیں بھائی، انشاءاللہ خوب جئیں گے ابھی آپ، انہوں نے کہا۔ لیکن قبولیت کا وقت گزر چکا تھا، اور شہتاج کے لیے بھی آپ پریشان مت ہوں، یہ میری بیٹی ہے، نمیر موجود ہے تو لڑکا کیوں ڈھونڈوں گی میں؟ اگر آپ کی اجازت ہو تو ابھی آج ہی دونوں کا نکاح ہو جائے گا۔ ابھی نمیر سے نکاح؟ ماموں بے یقین سے بہن کو دیکھنے لگے۔ کیوں، نمیر پسند نہیں ہے آپ کو؟ وہ ان کا ہاتھ تھام کر برستی آنکھوں سے بھائی کے چہرے پر پھیلتی بے یقینی کی کیفیت کو سمجھ کر پوچھنے لگی۔ نمیر تو بہت پیارا بچہ ہے، ان کی آنکھوں کے سامنے لمبا قبول صورت، پڑھا لکھا دولت مند ماں باپ کا بیٹا، اکلوتا بیٹا آ کھڑا ہوا۔ کیا وہ مان جائے گا اس کے لیے؟ انہوں نے مایوس لہجے میں پوچھا۔ باہر کھڑا نمیر ساکت رہ گیا۔ وہ ابھی لوٹا تھا کہ اسلم باہر مل گیا جو اسے بلانے آیا تھا، لیکن یہ جوڑ مناسب نہیں ہے شاید۔ ماموں نے ایک نظر اپنی عام سی سیدھی سادی بیٹی پر ڈالی، جس کے پاس نہ بے پناہ حسن تھا، نہ کوئی بڑی ڈگری اور نہ ہی مال و دولت کے ڈھیر۔ اس کے پاس تو باپ اور بھائی کا بڑا نام بھی نہیں تھا، ایک چھوٹے سے گاؤں میں پلی بڑھی تھی۔ وہ شہر کے رہن سہن رسم و رواج سے بھی ناواقف تھی، جبکہ وہ بہن کے گھر کے طور طریقوں کو دیکھ چکے تھے۔ نمیر نے اچھے سے اچھے تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کی تھی، پھر ہائر اسٹڈیز کے لیے بھی کتنے سال امریکہ میں رہا تھا۔ وہ اب بھی کراچی میں اپنے باپ کا وسیع بزنس سنبھال رہا تھا۔ اس کے لیے لڑکیوں کی کیا کمی ہوگی؟ ایک سے ایک خوبصورت مالدار اور پڑھی لکھی لڑکی منتظر ہوگی اس کی، پھر بے جوڑ شادیاں، ان کا انجام خطرناک ہی ہوا کرتا ہے۔ ایسا مت کہیں بھائی، بہت پیاری ہے شہتاج، یہاں رہی ہے نا اب تک، وہاں آسودہ رہے گی تو اور نکھر جائے گی، پھر انٹر پاس ہے کافی ہے، سب سے بڑھ کر میرا اپنا خون ہے، میرا ایک ہی بیٹا ہے، دوسری لڑکی جانے کیسی ہو۔ لڑکیاں تو بہت ہیں خاندان میں بھی اور باہر بھی، لیکن میں ایسی بہو چاہتی ہوں جو میری بیٹی بن کر رہے، اور شہتاج میں یہ سب خوبیاں ہیں۔ مما نے شہتاج کو ایک ہاتھ سے اپنے قریب کر لیا، جو اب رونا دھونا بھول کر اپنی قسمت کا فیصلہ سننے کی منتظر تھی۔ سوچ لو عائشہ، بعد میں پچھتانا نہ پڑے۔ ماموں کی آنکھوں میں بیٹی کی تعریف سن کر قندیلیں سی جلنے لگی۔ ہرگز نہیں، میں اپنے فیصلوں پر کبھی نہیں پچھتاتی۔ آپ جانتے ہیں، مما نے اس کی قسمت کے تابوت پر آخری کیل ٹھونک دی۔
نکاح ابھی ہوگا اسی وقت، آپ جس کو بھی بلانا چاہیں بلا لیں۔ لیکن احمد، ماموں کمزور سی آواز میں کہتے کہتے رک گئے۔ کچھ نہیں کہیں گے احمد، آپ بے فکر رہیں، اصل تقریبات تو شہر میں جا کر ہی ہوں گی، سب شریک ہوں گے۔ ابھی تو آپ کی تسلی کے لیے دیکھیے گا کہ آپ کی طبیعت کتنی بہتر ہو جائے گی، پھر شام تک ہم لوگ یہاں سے نکل چلیں گے۔ نمیر کچھ بھی نہ کہہ سکا۔ مما کے سامنے کچھ کہنے کی ہمت ہی کب تھی اس کی۔ تھوڑا سا احتجاج کرنا بھی چاہا تو مما کا مان بھرا جملہ اس کے کانوں میں گونج کر اسے خاموش رہنے پر مجبور کرتا رہا۔ کیوں نہیں مانے گا، وہ میرا بیٹا ہے۔ نکاح ہو گیا، وہ لوگ واپسی کی تیاریاں کرنے لگے۔ دھیرے دھیرے آنسو پہنچتی ہوئی شاہتاج کا اپنا اور بابا کا سامان پیک کرتی رہی، لیکن خدا کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ شام میں ماموں کی طبیعت مزید خراب ہو گئی اور دیکھتے ہی دیکھتے انہوں نے دم توڑ دیا۔ سبھی دم بخود رہ گئے۔ یوں اچانک کل تو ایسا نہ لگتا تھا کہ وہ دنیا سے ہی چلے جائیں گے۔ نمیر نے پاپا اور چند قریبی عزیزوں کو اطلاع کر دی، لیکن صرف پاپا ہی آ سکے۔ 3 دن کے بعد انہوں نے واپسی اختیار کی۔ واپسی کا سفر انتہائی تکلیف دہ تھا۔ پاپا کی گاڑی اسلم ڈرائیو کر رہا تھا، جبکہ نمیر اپنی گاڑی چلا رہا تھا۔ پیچھے بیٹھی شاہتاج کی دھیمی دھیمی سسکیاں اسے کوفت میں مبتلا کر رہی تھیں۔ مما جانے کس طرح ضبط کیے اسے ایسا ایسا سمجھا رہی تھیں۔ رونا تو مجھے بھی چاہیے، کس طرح زبردستی میرے سر منڈ دیا گیا ہے تمہیں۔ وہ شدید غصے کی حالت میں ڈرائیو کر رہا تھا۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ گاڑی کو کہیں ٹکرا دے تاکہ قصہ ہی تمام ہو۔ اگر مما نہ ہوتی تو شاید وہ ایسا کر بھی گزرتا۔ گھر آتے ہی پاپا اتر کر تیزی سے اندر چلے گئے۔ شاید وہ بھی مما کے اس اچانک فیصلے پر کچھ خفا تھے، لیکن مما کی وجہ سے ہمیشہ کی طرح چپ رہنے پر مجبور تھے۔ لیکن نمیر سے باز پرس ضرور کی انہوں نے، تم نے انکار کیوں نہیں کر دیا؟ میں اپنے اکلوتے بیٹے کی شادی میں شریک تک نہ ہو سکا۔ مما نے مجھ سے پوچھا کب پاپا؟ اس سے پہلے کبھی پوچھا ہے جو اب پوچھتی؟ وہ تو سارے فیصلے خود ہی کرتی آئی ہیں۔ پاپا کی بات پر وہ چڑ گیا۔ لیکن یہ بہت بڑی بات ہے، انتہائی بڑا فیصلہ۔ مجھے تمہارے باپ کو بھی شریک نہیں کیا گیا اس میں۔ نمیر نے پہلی بار انہیں اس قدر غصے میں مما کے خلاف بولتے دیکھا تھا۔ یہ شادی نہیں تھی، صرف نکاح تھا۔ مما اچانک آ گئی تھیں۔ ایک مرتے ہوئے شخص کو سکون اور اطمینان دینے کے لیے فوراً قدم اٹھانا ضروری تھا۔ ہاں، ایک مرتے ہوئے شخص کے لیے زندہ کو زمین میں گاڑ دیا۔ تم نے اپنی سگی اولاد کو، ہر دھرمی کی انتہا ہے۔ وہ طنزیہ انہیں دیکھنے لگے۔ شاہتاج اچھی لڑکی ہے، ہر لحاظ سے مکمل، گھریلو، سگھڑ، خوش اخلاق، ملنسار اور تعلیمی یافتہ۔ کیا کمی ہے اس میں سوائے دولت کے؟ وہ میری آئیڈیل نہیں ہے مما، میری سوچوں سے قطعی مختلف ہے وہ، نمیر نے تیزی سے کہا۔ باہر کھڑی شاہتاج پوری کی پوری زمین میں دھس گئی۔ تو اس وقت کیوں نہ بولے تم؟ مما کی آواز میں اس سے زیادہ تیزی آ گئی۔ آپ نے پوچھا کب؟ جھٹپٹ نکاح کا انتظام کروا ڈالا۔ تو اب سنو، ان کے ابرو چڑھے، تو اب یہ تمہاری بہو ہے، میرا اس سے کوئی واسطہ نہیں۔ میں دوسری شادی اپنی مرضی سے کروں گا، ایسی لڑکی سے جسے میں فخر سے اپنے دوستوں سے ملوا سکوں، پارٹیز میں لے جا سکوں، اپنی سوچیں اور خیالات شیئر کر سکوں۔ ایک پینڈو لڑکی سے، وہ پینڈو نہیں ہے، انٹر پاس پڑھی لکھی لڑکی ہے۔ وہ جلدی سے اس کی بات کاٹ کر بولے، کمال ہے مما، آپ کا تعلیمی اسٹینڈرڈ اس قدر لو ہو گیا ہے، آپ ایک انٹر پاس لڑکی کو بار بار پڑھی لکھی کہہ رہی ہیں۔ آج کل تو گریجویٹ شرمندہ ہوتے ہیں اپنی تعلیم کے بارے میں بتاتے ہوئے۔ بس، مما کا ہاتھ بلند ہوا، بہت بحث کر لی تم نے، تمہیں پہلے کہنا چاہیے تھا۔ اب کچھ نہیں ہو سکتا، تمہیں اسی سے نبھانا ہے۔ مجھے یقین ہے وہ ایک اچھی بیوی ثابت ہوگی تمہارے لیے۔ کاش وہ بے بسی سے منہ ہی منہ میں بڑبڑا کر رہ گئے۔ پاپا تو وہ تھے تو ناراض، لیکن مما سے زیادہ دیر کچھ کہنے کی ان میں ہمت نہ تھی۔ رخصتی اور ولیمے کی تقریبات ماموں کے 40ویں کے بعد ہونا تھی، تب تک وہ پرسکون تھا۔ شاید اس دوران اس سے چھٹکارے کا کوئی راستہ نکل آئے۔ فی الحال تو وہ گھر آنے کے بعد اس کی ایک جھلک بھی نہ دیکھ پایا تھا۔ وہ غمزدہ تھی، اداس تھی، پریشان تھی، اپنے کمرے میں قید ہو کر آنسو بہاتی رہی تھی۔ یہ سب باتیں اسے مما نے بتائی تھیں۔ مما نے شاہ رخ کو خط بھی لکھ دیا تھا، اسے بتانا ضروری تھا۔ جواباً اس کا فون آیا تھا۔ اس نے کافی دیر شاہتاج سے بات کی تھی۔ دونوں بہن بھائی ایک دوسرے سے کہہ کر اپنے دل کا بوجھ کم کر رہے تھے۔ شاہ رخ مما کا شکر گزار تھا کہ وہ اس کڑے وقت میں ان کے کام آئی، ورنہ وہ اتنی دور اپنی بہن کے لیے پریشان ہوتا رہتا۔ مما نے اس کی اجازت سے شاہتاج کی رخصتی کا پروگرام بھی طے کر لیا تھا۔ نمیر نے آتے ہی دوسرے روز واپس جانے کی تیاریاں شروع کیں تو مما اسے ٹوکے بغیر نہ رہ سکیں۔ اتنی جلدی کیا ہے؟ وہاں کا مینیجر اچھا آدمی ہے، پہلے بھی تم کئی دن تک آ کر رہتے ہو، باہر جاتے ہو تو وہ سنبھال لیتا ہے۔ ابھی تمہاری یہاں ضرورت ہے۔ کیوں؟ یہاں کیا ضرورت ہے میری؟ وہ چڑ گیا۔ شاہتاج کی حالت ٹھیک نہیں ہے، اسے محبت، توجہ اور ہمدردی کی ضرورت ہے۔ اسے کہیں باہر لے جاؤ، گھمانے پھرانے، بہل جائے گی وہ، ورنہ رو رو کر اس نے اپنی آنکھیں سجا لی ہیں۔ پہلے بھائی، پھر باپ اور گھر، سب چھوٹ گئے بچی سے۔ یہ میرا درد سر نہیں ہے مما، اسے آپ اس گھر میں لائی ہیں، آپ ہی سنبھالیں۔ پہلی بار اس نے مما کو یوں جواب دیا تھا، اور مزید یہ کہ ان کے جواب کا انتظار کیے بغیر وہاں سے چلا بھی گیا۔ مما ہونٹ بھینچے اسے جاتا دیکھتی رہیں۔ کس قدر بد لحاظ ہو گیا تھا وہ،
انہیں اس سے یہ امید نہیں تھی۔ انہوں نے اس کی تربیت ہی ان خطوط پر کی تھی کہ وہ ہمیشہ ان کے ہر فیصلے کا احترام کرتا آیا تھا۔ لیکن آج ٹھیک ہو جائے گا، ابھی دن ہی کتنے ہوئے ہیں، دوسرے ہی روز وہ کراچی چلا آیا۔ یہاں پاپا نے اس کے لیے خوبصورت سا بنگلہ خریدا ہوا تھا، صاف ستھرے بہترین رہائشی علاقے میں موجود گھر، جہاں ہر طرح کی سہولت اور آرائش موجود تھی۔ کام کے لیے زرینہ ماسی اور دوسرے کاموں کے لیے ایک لڑکا سجاد تھا۔ وہ یہاں بے حد آرام اور مزے سے رہتا تھا۔ جب دل چاہتا گھر آتا، جب دل چاہتا گھومنے نکل جاتا۔ یہاں اس کی کئی اچھی دوستیاں ہو چکی تھیں، جن میں لڑکے اور لڑکیوں کا کوئی امتیاز نہ تھا۔ انہی میں وہ بھی تھی، علینا یار خان، بے حد حسین و دلکش، رنگ و روپ کی مالک، کراچی کے بڑے خاندانوں میں سے ایک خاندان کی اکلوتی وارث، جس کے ایک اشارے پر کئی نوجوان اپنا دل ہار دینے کو تیار تھے، ہاتھ تھامنے کو تیار تھے، لیکن وہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتی تھی۔ نمیر نے اسے ایک نیو ایئر نائٹ فنکشن میں دیکھا تھا۔ وہ سب سے الگ تھلگ بیٹھی تھی، اس کا رائل بلو اور گولڈن امتزاج کا خوبصورت سوٹ دور سے ہی دیکھنے والوں کو اپنی جانب متوجہ کر رہا تھا۔ اوپر سے اس کی خوبصورت شخصیت اور تمکنت سے بھرپور انداز۔ پتہ ہے یہ کون ہے؟ خضر نے اس سے پوچھا تھا۔ نہیں، اس نے سر ہلایا۔ کمال ہے، علینا یار خان کو نہیں جانتے؟ شہزاد انٹرپرائزز کے مالک شہزاد یار خان کی اکلوتی صاحبزادی ہیں۔ اچھا، وہ زیادہ مروب نہ ہوا؟ خود وہ کب کسی سے کم تھا، پھر جانے کیسے اور کب ان دونوں کے درمیان اجنبیت اور ناواقفیت کی وہ دیوار ڈھہ گئی۔ وہ دونوں اکثر ساتھ نظر آنے لگے۔ علینا کے کسی انداز سے یہ تو ظاہر نہ ہوتا تھا کہ وہ اسے پسند کرتی ہے، لیکن یہی بات تھا کہ اتنے بہت سے لوگوں میں وہ اسے توجہ دیتی تھی، اس کے ساتھ وقت گزارتی تھی، اس کی باتوں پر ہنستی تھی۔ اگر وہ بہت دنوں تک نہ ملتا تو خود سے بڑھ کر اسے فون کرتی تھی، تب بھی وہ اسے کچھ کہے بغیر چلا آیا تھا، اور کتنے دنوں غائب رہا۔ یقیناً وہ پریشان ہو گئی۔ گھر پہنچ کر فریش ہو کر اس نے سب سے پہلے علینا کو فون کیا تھا۔ اتفاق سے وہ گھر پر ہی تھی۔ اس کی آواز سن کر ناراض ہونے لگی۔ آئی ایم سوری یار، کچھ مسئلہ ہی ایسا آ پڑا تھا، ایمرجنسی میں اسلام آباد جانا پڑا۔ اس نے صفائی پیش کی۔ ایک فون تو کر سکتے تھے۔ پتہ ہے میں کس قدر پریشان رہی۔ اس کے اعتراف پر وہ مسرور سا ہو گیا۔ وہ یعنی علینا خان اس کے لیے پریشان تھی۔ سوری الین۔ اچھا، میں تم سے فوراً ملنا چاہتا ہوں۔ آ جاؤ، گھر پر بھی ہی ہوں میں۔ آج مجھے کہیں بھی نہیں جانا، لیکن ہم گھر پر نہیں ٹھہریں گے، کہیں باہر چلتے ہیں، پھر کھانا کھائیں گے۔ میں آدھے گھنٹے میں پہنچتا ہوں۔ ٹھیک ہے، میں تیار ملوں گی، اس نے جواباً کہا، اور جب وہ اسے لینے اس کے وسیع و عریض باحث سے ہی لوگوں کو متوجہ کرتی ہوئی کوٹھی میں پہنچا تو وہ اپنے لان میں ٹہل رہی تھی۔ نمیر نے ہارن بجایا۔ وہ اپنے بڑے سے دوپٹے کا پلو سنبھالتی ہوئی فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گئی۔ اس کے وجود سے ہلکی ہلکی خوشبو اٹھ رہی تھی۔ اس کے کندھوں تک کٹے ہوئے بال ہوا میں ادھر ادھر بکھر رہے تھے۔ ہلکے گلابی ایمبرائڈری والے سوٹ میں وہ بے حد دلکش لگ رہی تھی۔ اس کا ہر روپ ہی بہت منفرد اور انوکھا تھا۔ کیا آپ داد آ پڑی تھی کہ یوں اچانک بنا کہے غائب ہو گئے تھے؟ نمیر کی یوں سراہتی ہوئی نظریں خود پر پا کر وہ آہستہ سے مسکرائی۔ بس یار، وہ میرے ایک ماموں ہیں، گاؤں میں رہتے ہیں، ان کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی تھی۔ ہم لوگ پہنچے تو ان کا انتقال ہو گیا، وہ بتانے لگا۔ اوہ، آئی ایم سوری، وہ بولی۔ بس اسی میں اتنی دیر لگ گئی۔ وہ شاہتاج کا ذکر گول کر گیا تھا۔ فی الحال وہ اسے آہستہ آہستہ سکون سے کہیں بیٹھ کر یہ سب بتانا چاہتا تھا۔ پھر ابھی یہ بھی کب پتا تھا کہ علینا اس خبر پر کیا ری ایکٹ کرے گی، کیونکہ ابھی تک تو ان کے درمیان محض ایک اچھے دوست کا سا رشتہ تھا۔ پسندگی یا محبت جیسے جذبات کا نہ کبھی اظہار ہوا تھا، نہ اس کی ضرورت محسوس کی تھی۔ عجیب بات تھی، خود وہ علینا سے بہت متاثر تھا۔ وہ ایک بے حد مکمل لڑکی تھی، لیکن ان کے درمیان محبت جیسے موضوع پر کبھی بات نہیں ہوئی تھی۔ لیکن اب جب سے شاہتاج اس کی زندگی میں داخل ہوئی تھی، وہ ایک دم محسوس کرنے لگا تھا کہ دراصل علینا ہی اس کی زندگی کی شریک بننے کے قابل تھی، اور علینا نہ صحیح تو علینا جیسی ہی کوئی اور لڑکی۔ اور پھر جب وہ دونوں ساحل پر ننگے پیر ٹہل رہے تھے اور وہ علینا کے نازک گلابی پیروں کو بے خیالی میں دیکھ رہا تھا، تو علینا نے اسے ٹوک دیا۔ کیا بات ہے نمیر، تم کچھ پریشان ہو؟ ہاں علینا، ایک مسئلہ ہے، تم میری اچھی دوست ہو، میں تم سے یہ پریشانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے آہستہ آہستہ تھم تھم کر سب کچھ بتا دیا۔ اس دوران وہ سر جھکائے خاموشی سے سب سن رہی تھی۔ اس کا چہرہ چونکہ نمیر کو نظر نہیں آ رہا تھا، اس لیے فی الحال وہ اس کی کیفیت سمجھنے سے قاصر تھا۔ اب تم بتاؤ میں کیا کروں؟ سب کچھ اتنی جلدی اور اچانک ہوا کہ میرا ذہن اب تک معاف ہے، وہ بے بسی سے کہنے لگا۔ کیسی ہے وہ؟ نام تو اچھا ہے، شاہتاج۔ وہ سر اٹھا کر مسکرائی۔ اس کا چہرہ جذبات سے عاری تھا۔ نمیر کو مایوسی ہوئی، یا تو وہ اپنے جذبات کو چھپانے میں ماہر تھی، یا پھر اس کے دل میں کچھ تھا ہی نہیں، بس عام سی ہے جیسی گاؤں کی لڑکیاں ہوتی ہیں، سادی سی۔ میں نے غور سے اس کا چہرہ تک نہیں دیکھا اب تک، آنکھیں بند کر کے اس کا تصور کروں تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا، نہ ہی اس کی آنکھوں کی رنگت، نہ ہی ہونٹوں کی بناوٹ، اور کچھ بھی نہیں یار۔ بڑی سی چادر میں لپٹی رہتی ہے وہ، گھر آ کر بھی اپنے کمرے میں رہی، دوسرے دن میں یہاں آ گیا، وہ تفصیل سے بتانے لگا۔
لیکن قسمت کی اچھی ہے، اسے شاہتاج سے اس قدر بیزار پا کر اس کا موڈ تھوڑا سا بحال ہو گیا۔ غلط؟ وہ ابھی تک سنجیدہ تھا۔ مما نے اتنا بڑا فیصلہ تو کر لیا، لیکن سوائے نکاح کے بولوں کہ اسے کچھ نہیں ملے گا، میرے دل میں اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ چلو کہیں بیٹھ کر چائے پیتے ہیں۔ علینا نے ایک دم موضوع تبدیل کر دیا۔ نمیر اس سے کچھ پوچھنا چاہتا تھا، کچھ سننا چاہتا تھا، لیکن اس کے موضوع بدلنے پر وہ بھی خاموش ہو گیا تھا۔ اس شب جب اس نے علینا کو چھوڑا تو وہ بے حد مایوس تھا۔ اسے علینا کے رویے پر مایوسی ہوئی تھی۔ اس نے اس سارے معاملے کو کس قدر ہلکے اور عام انداز میں لیا تھا، یعنی ان کے درمیان کچھ نہیں تھا، وہ محض دوست تھے، اپنا وقت اچھا گزر جانے کی وجہ سے مل گئے تھے۔ پھر علینا کے لیے اچھے لڑکوں کی کیا کمی تھی؟ وہ بے حد دل گرفتگی سے سوچتا رہا، اور پتہ نہیں کب اسے نیند آ گئی۔ جانے وہ رات کا کون سا پہر تھا، ٹیلی فون کی تیز گھنٹی سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ اف، کیا مصیبت ہے! اس نے سرہانے رکھے ٹیلی فون پر بیزاری اور نیند کی کیفیت میں ایک نظر ڈالی۔ گھڑی 4:45 کا وقت بتا رہی تھی۔ ہیلو! اس نے انتہائی کوفت کے عالم میں فون اٹھایا۔ نمیر! وہ گھبرا کر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ یہ تو علینا کی آواز تھی، گھٹی گھٹی رویا ہوا انداز۔ علینا، کیا ہوا؟ آر یو آل رائٹ؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ نمیر، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ تمہیں چھوڑ دینے کے خیال سے میری سانسیں گھٹنے لگتی ہیں۔ میں خود کو سمجھا سمجھا کر تھک گئی ہوں۔ تم کسی اور کے نہیں ہو سکتے۔ اس کے اعتراف پر وہ ششدر رہ گیا۔ علینا، تم نے پہلے کیوں نہیں کہا؟ اتنی دیر کیوں کر دی؟ وہ انتہائی مایوسی کے ساتھ کہنے لگا۔ میں نہیں سمجھتی تھی ایسا، مجھے معلوم نہیں تھا۔ میری نظر میں تم ایک اچھے دوست تھے اور بس۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ باقی دوسروں سے زیادہ اچھے لگتے تھے۔ لیکن آج جب تم نے بتایا، پھر گھر آ کر میں خود کو سمجھاتی رہی، لیکن تب سے اب تک میں خود کو نہیں سمجھا سکی۔ ہر لمحہ مجھ پر بھاری ہو رہا ہے، اور میں نے جان لیا کہ میں تمہارے بغیر نہیں رہ پاؤں گی، وہ کہہ رہی تھی، اور نمیر حیرت اور مسرت کے ملے جلے جذبوں کے ساتھ سن رہا تھا۔ اتنی اچھی اور مکمل لڑکی اس کے لیے یوں بے قرار تھی، اس کی محبت کا اعتراف کر رہی تھی۔ اب وہ بھی سب لڑائیاں لڑے گا، چھٹکارا حاصل کرے گا شاہتاج سے۔ وہ اس کی زندگی میں زبردستی داخل کی گئی تھی۔ اس کی زندگی پر کوئی قرض نہیں ہے اس کا، سوائے اس کے کہ وہ اس کے مرحوم ماموں کی بیٹی ہے۔ خیر، ماموں نے بھی اس کی شادی کسی اچھے سے لڑکے سے کرنے کی خواہش ظاہر کی تھی، اور وہ لڑکا کوئی اور بھی تو ہو سکتا ہے، ابھی نکاح ہی تو ہوا تھا۔ کون سی وہ اس کی خلوت کی ساتھی بنی تھی؟ اس سے طلاق دے کر اس کی شادی کسی اور لڑکے سے کروا کر وہ خود علینا کو اپنا سکتا تھا۔ قیمتی جہیز کی لالچ میں بہت سے لڑکے اس سے شادی کرنے پر تیار ہو جاتے، اور رہی علینا تو مما تو اس کے بے پناہ حسن اور بے اندازہ دولت سے ہی مرعوب ہو جائیں گی۔ انہیں کیا انکار ہو سکتا تھا، اور پاپا کا ووٹ تو تھا ہی اس کی طرف۔ وہ سوچ کر ہی مطمئن ہو گیا۔ پھر اس رات ان دونوں نے دیر تک باتیں کی۔ ان باتوں میں اعترافات تھے، ایک دوسرے کو چاہنے کے جذبات کی یلغار تھی۔ دونوں بے قرار تھے، ایک دوسرے کو مس کر رہے تھے، اور اب نمیر جلد از جلد علینا کو اپنانا چاہتا تھا، اور اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ جلد مما سے بات کرے گا۔ دوسرے روز جب صبح وہ دونوں ملے تو علینا کے چہرے پر اپنے جذبوں کی یوں چھلک اٹھنے پر شرمندگی تھی، جبکہ نمیر کا چہرہ کچھ پا لینے کے احساس سے چمک رہا تھا۔ یوں شرمندہ کیوں ہو رہی ہو یار؟ تم نے تو مجھے اتنی بڑی خوشی دی ہے کہ آج میں واقعی بے حد امیر ہو گیا ہوں۔ اپنے اتنے خوبصورت جذبوں پر شرمندہ ہو کر مجھے یوں تہی دامن نہ کرو۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر محبت کی شدتوں کے ساتھ بولا۔ میں بے اختیار ہو گئی تھی، کاش تم پہلے محسوس کر لیتی، یا پھر میں ہی جان جاتا تو ایک دوسرے کو پانا ہمارے لیے آسان ہو جاتا۔ خیر، اب بھی کچھ نہیں ہوا، میں منا لوں گا مما کو، تمہیں دیکھ کر وہ انکار کب کر سکیں گی؟ اور شاہتاج، چھوڑو یار اس کا تذکرہ اس وقت، اس کے لیے کوئی دوسرا لڑکا ڈھونڈ کر اس کی شادی کر دیں گے۔ نمیر کے کہنے پر وہ مطمئن ہو گئی۔ ان دنوں وہ کتنا خوش اور مطمئن تھا۔ آفس سے اٹھ کر وہ سیدھا علینا کی جانب جاتا، وہ اسے بالکل تیار ملتی، پھر دونوں کہیں باہر نکل جاتے اس کی سنگت میں۔ وہ خود کو کتنا شاداں اور مسرور محسوس کرتا تھا۔ پھر ایک روز مما کا فون آیا کہ وہ جیسے کسی خوشگوار خواب سے چونک کر اٹھ گیا ہو۔ آخر کب تک؟ مما سے بات تو کرنی تھی، 20-25 روز سے وہ یہاں کراچی میں تھا، بس تم فوراً آ جاؤ اسلام آباد، مما نے فون پر اسے حکم دیا۔ کیا ہوا مما؟ یہاں ابھی بہت کام ہے۔ اس کی ایک دم کچھ کہنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ سب کام چھوڑ دو، فوراً چلے آؤ بس۔ انہوں نے ہمیشہ کی طرح بغیر کچھ سنے فون رکھ دیا۔ جانا تو پڑے گا، شاہتاج سے نجات بھی حاصل کرنی ہے، مما سے علینا کے سلسلے میں بات بھی کرنی ہے، پاپا یقیناً خوش ہوں گے۔ شاہتاج سے نکاح پر وہ بھی خوش نہیں تھے۔ اس نے سوچا اور جانے کی تیاری شروع کر دی۔ علینا اس کے جانے پر پریشان بھی تھی، لیکن اس کے سمجھانے پر سمجھ گئی کہ بنا وہاں جائے ان کا ایک ہونا مشکل ہے۔ خود علینا کے والدین بغیر نمیر کے گھر والوں کے رشتہ مانگنے کو کیسے مانگ سکتے تھے؟ جلدی واپس آ جانا، میں زیادہ دن رہ نہیں سکوں گی تمہارے بغیر۔ علینا کے لفظوں پر وہ مسرور ہو گیا۔ بس فکر مت کرو، یوں گیا یوں آیا۔ ہاں، رات میں سوتے وقت میرے خیال کی چادر اوڑھ لیا کرنا، بڑی اچھی نیند آئے گی۔ اس کی گمبھیر آواز پر علینا کے دل کی دھڑکنیں منتشر ہونے لگیں۔ اور محسوس کرو تو اپنے پہلو پر نظر ڈالنا، میں وہیں ہوں گا، تمہارے بے حد نزدیک۔ نمیر نے بنا خداحافظ کہے چپکے سے فون بند کر دیا۔
وہ اسے اسی کیفیت میں چھوڑ کر جانا چاہتا تھا اور وہ اس کی آواز اور باتوں کے سحر میں یہ دوری کا وقت کاٹنا چاہتی تھی۔ مما اسے دیکھ کر خفا ہونے لگی۔ میں نہ بلاتی تو تم نہیں آتے، نہ کوئی فون کیا کبھی، خود کو کرو تو نہ، گھر میں ملتے ہو نہ آفس میں، ان چکروں میں مصروف تھے، آفس بھی کتنا کم جاتے تھے۔ مما کو اس کی ساری سرگرمیوں کی خبر تھی شاید۔ بچے کو آرام سے بیٹھنے تو دو، آتے ہی چڑھ دوڑی۔ پاپا اس کی مشکل سمجھ گئے تھے شاید۔ میں فریش ہو لوں مما، اچھی سی چائے تو پلوائیے۔ وہ پاپا کی امداد پر جلدی سے اپنے کمرے کی جانب چلا گیا۔ کوریڈور میں اپنی تیزی کے باعث وہ کسی سے ٹکرایا تو جھنجھلا کر سخت سست کہنے کے ارادے سے اس نے سر اٹھایا۔ اجنبی صورت کون تھی وہ؟ سیاہ بالوں کی سیدھی سی مانگ، گندمی چمکتی ہوئی رنگت، سیاہ بھمری سی آنکھوں کی مڑی ہوئی گھنی پلکیں، ناک میں چھوٹی سی ہیرے کی لونگ، نازک سا سراپا اور گلابی گلابی خوبصورت سے ہونٹ۔ وہ بے حد حسین نہیں تھی لیکن بے پناہ کشش کی مالک تھی۔ آپ، وہ اس سے تعارف حاصل کرنے لگا۔ میں شاہتاج ہوں، بے حد سادہ اور سنجیدہ آواز میں جواب ملا۔ اوہ، اس کے ہونٹ سکڑ گئے۔ تو یہ شاہتاج تھی، لیکن ماموں کے گھر میں تو وہ کتنی عام سی نظر آتی تھی۔ شاید اس گھر کا اثر تھا۔ مما نے ٹھیک کہا تھا، یہاں کے ماحول میں وہ نکھر جائے گی۔ اچھا لباس، اچھی غذا اور اچھا ماحول شخصیت کے کئی عیب چھپا لیتا ہے، جبکہ وہ تو خاصی پرکشش تھی۔ کیسی ہیں آپ؟ اسے پوچھنا ہی پڑا، آخر وہ اس کے ماموں کی بیٹی اور مہمان بھی تھی۔ ٹھیک ہوں، اس نے خود جواباً اس کی خیریت تک نہ پوچھی اور چھپاک سے سامنے والے کمرے میں گھس گئی۔ اس کا ہلکا آسمانی دوپٹہ لہرا کر غائب ہوا تو وہ چونکا۔ جانے کیا سحر تھا اس کی شخصیت میں، شاید سادگی، پروقار تھی۔ اس نے سر کو جھٹکا اور اپنے کمرے میں چلا آیا۔ چائے کی میز پر وہ بھی موجود تھی۔ حیرت انگیز بات یہ تھی کہ پاپا سے اس کی خوب گفتگو ہو رہی تھی۔ دونوں خاصے ہلکے پھلکے انداز میں ایک دوسرے سے باتیں کر رہے تھے، جبکہ مما اس سے کراچی کے حالات پوچھنے لگیں۔ بس اب تمہیں واپس جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہیں رہو، وہاں کے کام مینیجر سنبھال لے گا۔ لیکن مما، ابھی ممکن نہیں ہے، کام بہت پھیل گیا ہے، مینیجر صاحب تنہا نہیں سنبھال سکتے۔ اس نے بہانہ بنایا۔ تم فکر نہ کرو، وہ محنتی اور ایماندار آدمی ہے، یہاں ہمیں اور ہماری بہو کو بھی تمہاری ضرورت ہے۔ پاپا کے آخری جملے پر وہ حیران رہ گیا۔ ایک نظر شاہتاج پر ڈالی، وہ سر جھکائے ہوئے چائے بنا رہی تھی۔ اس کی سیدھی مانگ دور تک چمک رہی تھی، بے پناہ سیاہ بالوں کی چند چھوٹی چھوٹی لٹیں گالوں کو چھو رہی تھیں۔ وہ بے خیالی میں اسے دیکھے گیا۔ یہ اس کی منقوہہ تھی، عورت اور مرد کے درمیان سب سے نازک لیکن قریبی رشتہ۔ لیکن اس رشتے کو برقرار رکھنے کے لیے ہر جگہ سمجھوتا کارگر نہیں ہوا کرتا۔ بعض لوگ اس معاملے میں دل اور پسند کو بھی اہمیت دیتے ہیں، اور اس کا دل علینا کو قبول کر چکا تھا اور اب وہی اس کی پسند بن چکی تھی۔ مما کا فیصلہ اسے پسند نہیں آیا تھا۔ گاؤں کی سیدھی سادی سی لڑکی اس کا آئیڈیل نہیں تھی، چاہے اس میں اور بہت سی خصوصیات ہوں، اور ہو سکتا تھا کہ علینا اگر درمیان میں نہ آتی تو مجبوراً وہ اسے قبول کر ہی لیتا۔ مجھے افسوس ہے شاہتاج بیگم کہ میرے دل نے علینا کے حق میں فیصلہ دے دیا ہے، اس نے سوچا۔ پاپا زور سے کھنکارے تو وہ چونکا۔ وہ شرارت سے اس کی جانب دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ وہ گڑبڑا گیا، جانے وہ کیا سمجھ رہے تھے۔ شاہتاج نے مما اور پاپا کو چائے دینے کے بعد کپ اس کی جانب بڑھایا۔ رکھ دیجیے، اس نے بنا دیکھے کہا۔ اس کے روکھے انداز پر شاہتاج کے چہرے پر خفت پھیل گئی۔ اپنا چائے کا کپ سنبھال کر وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ پھپھو، مجھے بھائی کو خط لکھنا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے بیٹا، میری طرف سے پیار اور دعائیں لکھ دینا۔ وہ اس کی کیفیت سمجھ گئی تھیں۔ تمہیں شاہزاد سے اس طرح پیش نہیں آنا چاہیے، آخر وہ تمہاری بیوی ہے۔ اس کے جاتے ہی وہ نمیر کو سمجھانے لگیں۔ بیوی نہیں، صرف منقوہہ، اور یہ نکاح بھی آپ کی مرضی سے ہوا ہے، اس میں میری رضا شامل نہیں تھی۔ لیکن برائی کیا ہے اس رشتے میں؟ وہ ایک اچھی لڑکی ہے، ضرور ہوگی، میں نے کبھی انکار کیا ہے، لیکن میری آئیڈیل ایک مختلف لڑکی ہے۔ آئیڈیل کچھ نہیں ہوتا، محض اپنے ذہن کی اختراع۔ آئیڈیل بنایا جا سکتا ہے اسے بھی، یعنی زندگی کے اچھے سال میں سے اپنا آئیڈیل بنانے، سکھانے اور سنوارنے میں صرف کر دوں۔ یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا مما۔ اس کے صاف جواب پر وہ حیران رہ گئیں۔ پاپا اب تک خاموش تماشائی سب سن رہے تھے۔ آپ کیوں خاموش ہیں؟ اسے سمجھاتے کیوں نہیں؟ مما نے جھنجھلا کر پاپا کی جانب دیکھا۔ یہ ماشاءاللہ خود سمجھدار ہے، اپنا برا بھلا سوچ سکتا ہے۔ میں بچوں کی پسند کی شادی کے حق میں ہوں۔ رہی شاہتاج کی بات، تو وہ واقعی پیاری بچی ہے، بہت سلجھی ہوئی۔ میں نہیں سمجھتا تھا، لیکن بعد کے دنوں میں نے اندازہ لگایا کہ اس گھر کو اس جیسی بہو کی ہی ضرورت ہے۔ پاپا کے لفظوں پر وہ بالکل مایوس ہو گیا۔ وہ بھی شاہتاج جی کی حمایت کر رہے تھے، یعنی اب ہر محاذ پر لڑائی اسے تنہا لڑنی تھی۔ اگلے ہفتے تمہاری شادی اور ولیمے کی تقریبات منعقد کر رہی ہوں میں۔ مما پاپا کی حمایت پر مزید شیئر ہو گئیں۔ پلیز مما، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ می۔ میں کسی اور لڑکی کو، اس نے احتجاج کرنا چاہا لیکن انہوں نے اس کی بات کاٹ دی۔ یہ تمہیں نکاح سے پہلے بتانا چاہیے تھا۔ اگر کوئی لڑکی تمہیں پسند تھی تو اب تک کیوں چھپایا؟ میں زبردستی تو نہیں کرتی، میرا خیال تھا اب تک تم نے کسی لڑکی کو پسند نہیں کیا ہے، تو شاہتاج تمہارے لیے مناسب رہے گی۔ اف، یہ شاہتاج، وہ سلگ کر رہ گیا۔
میں نے تمہیں اس لیے بلایا ہے، اگلے اتوار کو تم دونوں کی شادی ہے، اس سے اگلے روز ولیمہ ہے، کارڈز و عزیزوں کو بانٹے جا چکے ہیں، تمہیں جو تیاری کرنی ہے کر لو۔ انہوں نے اطلاع دی۔ مما، وہ انہیں دیکھ کر رہ گیا۔ اتنی جلدی سب کچھ؟ آپ نے تو کہا تھا ماموں کے 40ویں کے بعد، اگلے ہفتے تک 40واں ہو جائے گا، اس کے اگلے روز رخصتی ہے۔ وہ چائے کا کپ رکھ کر اٹھ کر چلی گئی۔ پلیز پاپا، آپ ہی کچھ کریں۔ وہ پاپا کی جانب امید سے دیکھنے لگا۔ پہلے بتانا تھا بیٹا، اگر کوئی لڑکی تمہیں پسند تھی تو تم تو اپنی ماں کو جانتے ہو، وہ پورے خاندان کو اس نکاح کے بارے میں بتا چکی ہیں، کارڈز بٹ چکے ہیں، سب تیاریاں ہو چکی ہیں۔ لوگ کیا کہیں گے؟ بچی کی زندگی تباہ ہو جائے گی، لیکن میری زندگی جو تباہ ہو جائے گی نہیں ہوگی۔ شہتاج اچھی لڑکی ہے، پورا گھر سنبھال لیا ہے اس نے، مجھے گھر سنبھالنے والی نہیں، اپنے ساتھ چلنے والی لڑکی سے شادی کرنا ہے پاپا۔ گھر سنبھالنے کے لیے نوکروں کی کمی نہیں ہے کوئی۔ وہ چڑ گیا۔ بہرحال میں اس سلسلے میں کچھ نہیں کر سکتا، تم خود اپنی ماں سے بات کرو۔ وہ بھی اسے ہری جھنڈی دکھا کر چلے گئے۔ وہ دل ہی دل میں پیچ و تاب کھانے لگا۔ اس کا بس چلتا تو ابھی شہتاج کو سمندر میں دھکا دے آتا یا کسی اونچی بلڈنگ سے نیچے پھینک دیتا، لیکن مما کیا وہ اسے معاف کرتی؟ اس نے ایک بار پھر ان سے بات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ انہیں علینا کے بارے میں تفصیل سے بتانا چاہتا تھا، شاید وہ مان جاتی، یہی سوچ کر وہ ان کے سامنے تھا۔ پلیز مما، میں علینا کو کیا جواب دوں گا؟ سراسر وعدہ خلافی ہوگی یہ تو۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو بے حد چاہتے ہیں، میں بھی وعدہ خلافی نہیں کر سکتی اپنے بھائی کی روح سے، اور ایک لڑکی جو نکاح کے بعد تمہارے خواب سجا بیٹھی ہے، اسے کس طرح بتاؤں یہ سب؟ پلیز مما، میں خوش نہیں رکھ سکوں گا شہتاج کے ساتھ۔ ایک بار آپ اپنے بھائی اور بھتیجی سے ہٹ کر اپنے اکلوتے بیٹے کے بارے میں بھی تو سوچیں۔ وہ انہیں جذباتی انداز میں اکسانے لگا۔ مجھے معلوم ہے میرا بیٹا خوش رہے گا اس کے ساتھ، میں نے غلط فیصلہ نہیں کیا ہے۔ اور ایک بات سن لو نمیر، اگر تم نے کبھی شہتاج کو چھوڑا تو میرا مرا ہوا منہ دیکھو گے، میں مر جاؤں گی تمہیں معاف نہیں کروں گی، اور یہ وصیت ہوگی میری کہ مرنے کے بعد بھی تمہیں میرا منہ نہ دکھایا جائے۔ ٹھیک ٹھاک بلیک میل کر رہی تھی مما اسے۔ وہ تڑپ کر رہ گیا، لیکن ہتھیار ڈال دیے۔ ماں، جو دنیا کا سب سے پیارا اور عظیم رشتہ ہے، وہ اللہ کو ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا۔ سرخ کامدار فرشی لہنگے میں بھاری گولڈن کام سے مزین دوپٹہ ماتھے تک لیے وہ اسے زہر لگ رہی تھی۔ اس کے سرخ ہونٹوں پر اسے اپنے ارمانوں کا خون نظر آ رہا تھا۔ تم کبھی بھی میرے دل میں جگہ نہیں پا سکتی۔ اس نے جنونی انداز میں اس کا سرخ دوپٹہ نوچ کر دور پھینک دیا۔ وہ ششدر رہ گئی۔ پہلی رات کی دلہن کے ساتھ ایسا سلوک، یہ تو احساس ہو گیا تھا کہ وہ اس شادی سے خوش نہیں تھا۔ وہ ناپسندیدہ ہستی بن کر اس کی زندگی میں شامل ہو رہی تھی، لیکن اس سب کا اس نے تصور بھی نہ کیا تھا۔ تمہاری وجہ سے میری علینا مجھ سے دور ہو گئی۔ وہ سخت غیظ و غضب کے عالم میں بیڈ کے اطراف میں لٹکتی گلاب اور موتیے کی لڑیاں نوچ نوچ کر پھینک رہا تھا۔ شہتاج کے نازک دل میں انیسی اتر گئی۔ اسے علم نہیں تھا کہ وہ کسی علینا کو پسند کرتا تھا، ورنہ وہ بھی اس شادی کے لیے راضی نہ ہوتی۔ مما نے زبردستی میرے سر پر مسلط کیا ہے، یہ زبردستی سب کو مہنگی پڑے گی۔ تم کبھی خوش نہیں رہ سکو گی میرے ساتھ۔ سب کچھ برباد کر کے اب وہ غصے سے اسے گھور رہا تھا۔ آج اس کی مانگ میں افشاں بھری ہوئی تھی۔ خوبصورت سیاہ بالوں کی چوٹی آگے جھکائی تھی، سیاہ بالوں میں اٹکے موتیے کے گجرے اس کے بالوں کی خوبصورتی بڑھا رہے تھے۔ تم کیا سمجھتی ہو میں نے تمہیں اپنا لیا تو تمہاری جیت ہو گئی؟ وہ آگے بڑھا۔ اس کے دونوں ہاتھوں کی مضبوط انگلیاں اب اس کے بازوؤں میں گڑ گئی تھیں، اور وہ آنکھوں میں اترتے آنسوؤں کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ خبردار، جو روئی تو ظلم تم پر نہیں مجھ پر ہوا ہے کہ تم سیاہ رات کی طرح میری تقدیر پر مسلط کر دی گئی ہو۔ وہ دھاڑا، وہ سہم کر پیچھے ہونے لگی۔ تمہارے وجود نے میری سب خوشیاں چھین لی ہیں۔ اپنی یہ منحوس صورت لے کر میرے سامنے سے چلی جاؤ، میں تمہاری شکل نہیں دیکھنا چاہتا۔ وہ ایک دم دیوانہ لگ رہا تھا۔ شہتاج دوڑتی ہوئی باتھ روم میں گھس گئی، واش بیسن کے آگے جھک کر پانی منہ پر چھپاکے کی صورت میں مارتے ہوئے اس کے آنسو روانی سے گالوں پر بہہ رہے تھے۔ اتنی توہین، اس قدر تحقیر، یا اللہ کیا قصور ہے میرا اس سب میں؟ میں تو لا علم تھی بابا کی بیماری سے، پھپھو کی اچانک آمد سے۔ وہ نکاح بھی بابا اور پھپھو کی مرضی سے ہوا۔ نمیر کسی اور کو پسند کرتے ہیں یہ میں یہ بھی نہیں جانتی تھی۔ میں تو سزا مجھے کیوں مل رہی ہے؟ اب کہاں جاؤں گی میں؟ کون ہے میرا؟ وہ روتی رہی۔ جانے کتنی ہی دیر گزر گئی۔ اس نے لرزتے ہاتھوں سے اپنے زیور اتارے، گجرے بالوں سے کھولے اور آہستہ سے دروازہ کھول کر باہر نکلی۔ وہ ستمگر کمرے میں موجود نہیں تھا۔ اس کی رکی ہوئی سانس بحال ہوئی۔ دراز کھول کر سارا زیور اس میں ڈالا اور الماری کھول کر ایک سادہ سا سوٹ نکال کر پہنتے ہوئے وہ مسلسل آنے والے حالات کے بارے میں سوچتی رہی۔ اس طرح زندگی کیسے گزر سکتی تھی؟ جب شوہری ناپسندگی اور نفرت کا اظہار کر دے تو اس گھر سے کیا تعلق رہ جاتا ہے؟ صبح جانے کے اس وقت سوچتے سوچتے اسے نیند آ گئی۔ وہ پھوٹنے سے پہلے مما کے ڈر سے جب وہ دوبارہ کمرے میں آیا تو وہ بستر پر ایک کونے میں سمٹی ہوئی سو رہی تھی۔ اس کے چہرے پر رات کے تکلیف دہ اثرات باقی تھے۔ آنکھوں کے پپوٹے گریا سے سوجے ہوئے تھے، گالوں پر بھی آنسوؤں کے نشان تھے۔
उसे अफसोस सा होने लगा, इन सब बातों में उसका क्या कसूर था। वो भी तो अपने बाबा और मम्मा के कहने पर उसकी ज़िंदगी में दाखिल हुई थी। वो उसके ख्वाबीदा हुस्न को गौर से देखने लगा। वो इतनी बुरी भी नहीं थी। अगर अलीना ना होती तो शायद वो उसे कबूल कर ही लेता, लेकिन अलीना, उसे जब इल्म होगा कि वो इस निकाह के बंधन को तोड़ने के बजाय और मजबूत कर बैठा है, तो उसके दिल पर क्या गुजरेगी। अलीना का ख्याल आते ही उसे शाहताज से नफरत महसूस होने लगी। उसी वक्त शायद गहरी नज़रों के एहसास से उसकी नींद एकदम टूट गई। नुमैर को अपने इतने करीब खुद को यूं गौर से देखता पाकर वो घबरा कर उठ बैठी। तेजी से नज़दीक पड़ा हुआ दुपट्टा उठाकर उसने यूं फैलाया जैसे कोई नामहरम उसके कमरे में घुस आया हो। बराए मेहरबानी आप बिस्तर खाली करें, मैं सोना चाहता हूँ। उसकी इस हरकत पर वो नागवारी से कहता हुआ उठ गया। जी। वो जल्दी से बिस्तर से उतरकर झुककर अपनी चप्पलें तलाश करने लगी। अच्छी मुसीबत है, अब हर वक्त सर पर सवार रहा करेंगी मोहतरमा। वो जानबूझकर बुलंद आवाज़ में बुड़बुड़ाया तो शर्मिंदगी से उसका चेहरा फीका पड़ गया। रात से वो मुसलसल उसकी तौहीन किए जा रहा था, लेकिन क्या करती वो। ये उसका घर नहीं था। इस घर में अनगिनत कमरे थे, कितने कमरे खाली पड़े थे, लेकिन वो इसी कमरे तक महदूद कर दी गई थी। अगर इस वक्त कहीं और जाती तो ज़रूर पूछ गुछ होती, ख़ासकर मम्मा तो ज़रूर कहती, डांटती भी। वो कोई जल्दबाजी नहीं करना चाहती थी, लेकिन इस तरह की ज़िंदगी से निजात हासिल करना एक ही रात में उसकी ख्वाहिश बन गई थी। वो फ़ौरन बाथरूम में घुस गई। इस वक्त वही उसकी जाए पनाह थी। काफ़ी देर लगाने के बाद वो बाथरूम से निकली तो नुमैर गहरी नींद सो रहा था। शायद पूरी रात जागता रहा था वो। उसे इस पर रहम आने लगा। उसकी वजह से अपनी मोहब्बत से महरूम हो गया था वो। और वो अलीना, वो कितनी बेकरार और बेचैन होगी। फिर क्यों आ गई इन दोनों के दरमियान में। काश नुमैर अहमद तुम मुझे सब कुछ बता देते, कम अज़ कम रुखसती से पहले तो मैं फूफो को मनाने की कोशिश करती। वो मान जाती। मेरा क्या है, मैंने कब तुम्हारे ख्वाब देखे थे। लेकिन वो लड़की, उसने तुम्हारा बनने का ख्वाब ज़रूर देखा होगा, और जब ये ख्वाब टूटा होगा तो उसकी किरचियाँ उसके पूरे वजूद में चुभ गई होंगी, जैसे मैं निकाह के बाद तुम्हारे ख्वाब देखने लगी हूँ और आज इनकी किरचियाँ मेरे वजूद को छलनी कर रही हैं। वो बेख्याली में उसे देखते हुए सोचती रही। फिर जाए नमाज तलाश करने में नाकामी के बाद धुली हुई बेडशीट तह करके कालीन पर बिछाकर अल्लाह के हजूर खड़ी हो गई। बंदे किसी को क्या दे सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला तो बेखबर नहीं, नवाजना जानता है। और वो अल्लाह से अपनी और नुमैर की भलाई मांग रही थी, दिल का सुकून मांग रही थी। फिर जाने कैसे खुद ब खुद उसका दुखता और तड़पता हुआ दिल मुतमईन होने लगा। सुबह जब मम्मा उनके कमरे में आईं तो वो काफ़ी हद तक नॉर्मल थी। शाहताज की सूजी हुई आंखें, जज्बात से आरी चेहरा और सूनी कलाइयाँ सब कहानी सुना रही थीं। कैसी हो बेटा, वो पूछते पूछते खुद ही शर्मिंदा हो गई। ठीक हूँ फुफ्फो, वो ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट चेहरे पर ले आई। ये क्या हाल कर रखा है बेटा अपना, एक रात की दुल्हन इस कदर सादा, कानों में, गले में, हाथों में कोई जेवर नहीं। बाथरूम से बाहर आते आते नुमैर के कदम रुक गए। अब मम्मा को सफाइयाँ पेश करना होंगी। बस फुफ्फो अभी तैयार होती हूँ, सोते हुए जेवर चुभता है इसलिए उतार दिया था, अभी पहनती हूँ सब कुछ। वो उसका भरम रख रही थी। यही करना है अब सारी ज़िंदगी तुम्हें शाहताज बेगम। नुमैर ने तलखी से सोचा। ठीक है बेटा, तुम तैयार हो जाओ, मैं तुम दोनों का नाश्ता भिजवाती हूँ। वो वापस मुड़ी। नुमैर को देखकर ठटक गई। उसका चेहरा भी थका थका था, ना चेहरे पर सुख था ना आंखों में शरारत। इन्हें अपनी जिद पर अफसोस होने लगा। ठीक हो जाएगा सब कुछ, अभी तो एक रात ही गुजरी है। मियाँ बीवी का रिश्ता होता ही ऐसा है, कब तक दूर रहेंगे दोनों। उन्होंने खुद को तसल्ली दी और दोनों को नाश्ते के बाद जल्दी से बाहर आने की ताकीद करके चली गई। और उजड़े हुलिये में बैठी आप, ताकि सबको मालूम हो जो कुछ आप पर गुजरा है। वो उसे देखकर तंजिया लहजे में कहने लगा। कोई खुशगवार हादसा तो नहीं बीता जो सबको बताया जाएगा। हुलिये का क्या है, अभी ठीक हो जाता है। रात के मुकाबले में वो काफ़ी पुरइत्तमाद थी, तो ठीक करें उठकर, वैसे भी कोई क्या फ़र्क पड़ेगा। वो मुसलसल उसकी तजलील कर रहा था। वो चुपचाप उठी और वार्डरोब से अपने कपड़े निकालने लगी। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। घर की मुलाजमा रशीदा हैंगर में खूबसूरत सा सूट लिए खड़ी थी। बेगम साहिबा ने सूट भिजवाया है जी आपके लिए, आप इसे पहनकर तैयार हो जाएं। अच्छा। उसने सूट उसके हाथ से ले लिया और उसे लिए ड्रेसिंग रूम की तरफ चली गई। रॉयल ब्लू और गोल्डन कंट्रास्ट का खूबसूरत सा अंगरखा और चूड़ीदार पाजामा, साथ में मैचिंग और गंजा का बड़ा सा दुपट्टा। वो लिबास तब्दील करके कमरे में आई तो नुमैर बुरी तरह चौंक गया। रॉयल ब्लू और गोल्डन कलर का सूट, पहली बार अलीना भी तो इसी रंग के लिबास में नजर आई थी। उसे जितना खूबसूरत लिबास था उससे कहीं बढ़कर हसीन थी वो। बाज़ अच्छे लिबासों से शख्सियत सज जाती है, लेकिन बाज़ शख्सियत की वजह से लिबास की शान बढ़ जाती है, और अलीना तो हर लिबास को पहनकर उसकी शान बढ़ा दिया करती थी। ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े होकर वो अपने लंबे बालों की चोटी के बल खोलने लगी तो वो बर्दाश्त न कर सका और बाहर निकल गया। वो हैरान होकर पलटी, फिर उसे कमरे में ना पाकर कुछ ईजी होकर अपने बाल बनाने लगी। हम रंग परांदा बालों में डालकर उसने मोतिये की लड़ियाँ बालों में अटकाईं, हल्का हल्का मेकअप किया, जेवर पहना, कांच की चूड़ियाँ पहन रही थी जब वो मम्मा अंदर आई। बहुत प्यारी लग रही हो, मम्मा ने उसे सराहा।
बस थोड़ा मेकअप हल्का है, लाओ मैं ठीक कर दूँ। उन्होंने मेकअप किट को खोला और नफासत से उसका मेकअप दुरुस्त करने लगी। चलो बेटा, सब मुंतज़िर हैं तुम्हारे, नाश्ता बाहर ही करना हमारे साथ, नुमैर भी वहीं है। वो प्यार से उसे अपने हमरा ले जाने लगी तो उसकी आंखें भर आईं। आज उसका मैका होता तो उसके मैके से लोग आते। वो तैयार होकर उनकी हमरा जाती, उसकी सहेलियां आकर उसे छेड़ती, उसकी मुंह दिखाई के बारे में पूछती। मुंह दिखाई, उसके होंठों पर एक तल्ख मुस्कुराहट फैल गई। नफरत और तहकीर का जेवर खूब पहनाया था रात में नुमैर ने। जाने कौन कौन जमा था हॉल में, नुमैर के दुधियाली रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब वगैरह। उसे देखकर हलचल सी मच गई। वाह, भाभी तो बड़ी क्यूट लग रही हैं। जाने किसने बुलंद आवाज में कहा था, मेरी बहू को नजर मत लगा देना भाई तुम लोग। मम्मा ने प्यार से कहा और उसे एक कुर्सी पर बिठा दिया। चलो भाई, नाश्ता शुरू करो। फिर मुंह दिखाई की रस्म भी अदा होनी है। मम्मा के कहने पर सब नाश्ते की जानिब मुतवज्जो हो गए। हर एक आगे बढ़कर उसे मुखातिब कर रहा था। मुख्तलिफ चीज़ें उसकी प्लेट में रखी जा रही थीं। उसकी प्लेट भर गई थी, लेकिन उससे खाया कब जा रहा था, और वो जो इस हंगामे का सबसे अहम किरदार और सबब था, सबसे बेनियाज नाश्ते में दूसरों से बातों में मसरूफ़ था। एक बार भी उसने बराबर में बैठी हुई उस हस्ती पर नज़र नहीं डाली थी जो सिर्फ उसकी वजह से इतना संवर कर बैठी थी। भाभी, मेकअप तो आपको बड़ा अच्छा करना आता है, किस पार्लर से सीखा है? नुमैर की किसी कज़न ने हैरान होकर या जानबूझकर पूछा तो उसके हाथ में थमा हुआ कप आ गया। उसे ढंग से मेकअप करना कब आता था? गाँव में ये सब चीज़ें कहाँ मिलती थीं? सवाए काजल और लिपस्टिक के वो तो किसी और चीज़ का नाम तक ना जानती थी। उसकी ड्रेसिंग टेबल पर जाने किन किन चीज़ों के अंबार थे, मुख्तलिफ लोशन जो जाने किन किन कामों में आते थे, उसे क्या मालूम था? उसे तो मम्मा ने तैयार किया था। वो जानती थी कि वो इन सब बातों से अनजान है, सीख जाएगी सब कुछ यहाँ रहेगी तो। उन्होंने मस्कारा उसकी पलकों पर लगाते हुए सोचा था, मैं सिखाऊंगी इसे, वरना कितनी ब्यूटी पार्लर्स हैं, हर काम सीखा जा सकता है। इनके गांव में ब्यूटी पार्लर है मम्मा? उमैर भी जानबूझकर मासूम बनकर मम्मा से पूछने लगा। सब कुछ होता है आजकल गांव में, मम्मा ने सख्त लहजे में कहा। फिर हमारी बहू को इन सब लवाजमात की ज़रूरत भी क्या है? वैसे ही लाखों में एक है। पापा ने भी उसका दिल रखना चाहा, लेकिन वो अपने दिल को समझा रही थी। अभी तो ऐसे बहुत से नज़ारे मिलेंगे, दिल दुखा देने वाली बातें, तंजिया फिक्रें, मजाक उड़ाते चेहरे, सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ेगा। वलीमे वाले दिन जब वो तैयार होकर पार्लर से आई तो सभी हैरान रह गए। सी ग्रीन और गोल्डन कॉम्बिनेशन के गरारे सूट में वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। एक लम्हे को तो नुमैर भी साकित रह गया था, लेकिन अगले ही लम्हे उसने खुद को संभाल लिया। तुम कितनी भी हसीन बनकर आ जाओ मेरे सामने शाहताज बेगम, लेकिन कभी अलीना नहीं बन सकोगी। मेरे लिए अलीना को हासिल करना मेरी अवलीन ख्वाहिश है और इसे मैं ज़रूर पूरा करूँगा। उस रात मम्मा खुद शाहताज के साथ आई थी। इनके हाथ में एक ज्वेलरी बॉक्स था। नुमैर, ये शाहताज की मुँह दिखाई थी जो कल तुम शायद मेरे कमरे में भूल आए थे। इसे आज ज़रूर पहना देना, ये हमारे ख़ानदानी कंगन है और इस पर सिर्फ शाहताज का हक है। अब वो ज्वेलरी बॉक्स खोलने लगी। खूबसूरत जड़ाऊ कंगन जगमग करने लगे। लो, अपने हाथों से पहना दो। उन्होंने कंगन नुमैर की जानिब बढ़ाए। मुझे कंगन वंगन पहनाने नहीं आते मम्मा, मैं कोई चूड़ी वाला हूँ, आप खुद ही पहना दें, वो बेजारी से बोला। कोई चूड़ी वाला नहीं, ये रस्म है हमारे यहाँ की, दूल्हा अपने हाथों से पहनाता है अपनी दुल्हन को। चलो आओ। मम्मा ने डांटा तो वो उठकर आ गया। मैं पहन लूँगी फूफो खुद, वो भी झिझक रही थी। नहीं, नुमैर पहनाएगा। वो बेजार सा चेहरा लिए सर्द हाथों से उसे कंगन पहनाने लगा। शाहताज के हाथों की नमी और कपकपाहट वो महसूस कर रहा था, लेकिन उसके जज्बात में कोई हलचल ना हुई। शाहताज की मेहंदी लगे हाथ उसके हाथों में थे, लेकिन उसका लम्स दिल में कोई जादू ना जगा रहा था। उसके वजूद से परफ्यूम और मेहंदी की मिली जुली खुशबू उमड़ रही थी। उसका सर झुका हुआ था, नाजुक सी बिंदिया माथे पर चमक रही थी। वो एक लम्हे को रुककर उसे देखने लगा। उसका दिलकश रूप उसकी दस्तरस में था, लेकिन दिल से किस कदर दूर थी वो। कंगन पहनाकर वो करीब से यूं हटा जैसे मजीद कुछ देर उसके पास रुका रहा तो मोम की तरह पिघल जाएगा। अच्छा बेटा, अब मैं चलती हूँ, तुम लोग आराम करो। मम्मा गई तो वो उठकर लिबास तब्दील करने के लिए कपड़े निकालने लगी। आज फिर बर्दाश्त करना पड़ेगा तुम्हें। उनके जाते ही वो फिर लफ्ज़ों के तीर उस पर बरसाने लगा। मजबूरी है, वो ज़ब्त से मुस्कुराई। कोई मजबूरी नहीं है, तुम बराबर वाले कमरे में जाकर सो सकती हो। सॉरी, मैं लोगों की बातें बर्दाश्त करने का हौसला नहीं रखती। इन बातों से तो बेहतर है कि मैं आपकी बातें और रवैये को बर्दाश्त कर लूँ। वो उसकी जानिब देखे बिना ड्रेसिंग रूम में घुस गई। उसे यकीन था कि उसके कमरे में आने तक वो खुद वहाँ से जा चुका होगा, लेकिन जब वो कमरे में आई तो वहीं ठटक गई। वो बेड पर लेटा हुआ था, जबकि दूसरा तकिया उसने सोफे पर रखकर उसे जता दिया था कि उसकी जगह वहाँ है। वो चुपचाप बिना कुछ कहे सोफे पर लेट गई और आंखों पर हाथ रख लिए। नुमैर ने एक लम्हे को गर्दन मोड़कर उसे देखा, फिर सर झटक कर सोने की कोशिश करने लगा। उसने कभी ये सोचा था कि वो अपनी बीवी से ऐसा सलूक रवा रखेगा, इस तरह पेश आएगा। उसे बीवियों से बुरा सलूक करने वाले मर्द सख्त नापसंद थे। वो हमेशा ये सोचता था कि वो अपनी बीवी का दोस्त बनकर रहेगा,
اسے بے پناہ محبت اور توجہ دے گا، لیکن وہ تو اول روز سے ہی اس کی ناپسندیدہ ہستی بن چکی تھی۔ مما دونوں کو ایک ساتھ ہنستا بولتا دیکھنا چاہتی تھیں۔ وہ چاہتی تھیں وہ خوب گھومے پھریں، لیکن وہ دونوں ہی ایک دوسرے سے بے حد اکتائے ہوئے رہتے۔ نمیر صبح ہی تیار ہو کر گھر سے نکل جاتا، جبکہ وہ گھر میں ادھر ادھر بھٹکتی رہتی۔ کبھی کچن میں گھس جاتی، خانسامہ کو ہٹا کر خود کچھ نہ کچھ پکانے لگتی، کبھی گھر کی صفائی میں جٹ جاتی، اگلے روز لان کی نوک پلک سنوارنے لگتی، تو کبھی ٹیرس کی دھلائی ہونے لگتی۔ مما خاموشی سے اس کے طور طریقے دیکھ رہی تھیں۔ وہ بخوبی جانتی تھی کہ اس طرح وہ خود کو مصروف رکھنے کے جتن کرتی ہے۔ رات میں بھی بڑی مشکل سے وہ اپنے کمرے میں جاتی تھی۔ مما آخر ایک روز اسے سمجھانے پر مجبور ہو ہی گئیں۔ یہ کیا کرتی پھرتی ہو تم گھر میں؟ ہر کام کے لیے نوکر موجود ہیں۔ تمہاری شادی کو کل 15 دن ہوئے ہیں، کوئی دیکھے گا تو کیا سوچے گا؟ 15 دن کی دلہن گھر کے کاموں میں لگ گئی ہے۔ ارے پھوپھو، اس نے ان کے گلے میں باہیں ڈال دیں۔ کسی کو کیا، میرا گھر ہے، میں اپنی مرضی سے سنوارتی ہوں، کام میں دل لگتا ہے میرا، ورنہ سارا دن گزارنا کتنا مشکل ہوگا۔ کوئی مشکل نہیں ہوگا، تم اپنی تعلیم جاری رکھ سکتی ہو، کالج میں ایڈمیشن لے لو، نہیں تو پرائیویٹ BA کر لو، بیوٹیشن کا کورس کر لو، ڈرائیونگ سیکھ لو، شام کو میرے ساتھ جم خانہ چلا کرو، وہاں نئے نئے لوگوں سے ملو گی، نئے فیشن اور طور طریقوں کو سیکھو گی۔ ٹھیک ہے پھوپھو، میں BA کروں گی پرائیویٹ، ساتھ ہی کوئی کورس بھی کر لیتی ہوں۔ وہ خوش ہو گئی۔ اس کے علاوہ بیٹا اپنے شوہر کی ہر بات کو مقدم جانو، وہ تم سے دور ہے تو تم بھی اکھڑی اکھڑی رہتی ہو، کبھی قریب جانے کی کوشش نہیں کرتی، اس طرح تو یہ فاصلے کبھی کم نہیں ہوں گے۔ میں نے اس لیے تو تم دونوں کو ایک رشتے میں نہیں باندھا تھا کہ تم دونوں ایک دوسرے کو قبول ہی نہ کرو۔ مما کی بات پر وہ خاموش سی ہو گئی۔ پھوپھو مجھے کہنا تو نہیں چاہیے، لیکن ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ جب وہ کسی اور کو پسند کرتے تھے تو آپ کو زبردستی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ کچھ دیر بعد وہ بولی، میں نے جو مناسب سمجھا کیا، پھر اس نے بھی کبھی مجھے نہیں بتایا تھا کہ وہ کسی لڑکی کو پسند کرتا ہے، ورنہ شاید میں ایسا نہ کرتی۔ نکاح کے بعد بتانے کا کیا مقصد ہے؟ نکاح کوئی ایسا بندھن نہیں ہے جو پہلے باندھا اور پھر آسانی سے توڑ دیا جائے۔ ہمارے اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے ناپسندیدہ شرعی عمل ہے نکاح کو ختم کرنا۔ مما کے لہجے سے خفگی جھلکنے لگی تو وہ مزید کچھ نہ بولی۔ اب تم ایسا کرو، 2-1 دن میں جا کر اپنے گھر سے اپنے ضروری کاغذات وغیرہ لے آؤ۔ تم جانے کا کہہ بھی رہی تھی کہ چند ضروری چیزیں لینا ہے وہاں سے۔ جی پھوپھو، اس نے سر ہلایا۔ اس روز اتوار تھا، نمیر بھی دیر سے سو کر اٹھا تھا۔ ناشتے کی میز پر مما اسے کہنے لگی، نمیر، شاہتاج کو کچھ چیزیں لینا ہے اپنے گھر سے، تم اسے لے جاؤ، شام تک لوٹ آنا۔ میں کیوں لے جاؤں مما، آپ اسلم کے ساتھ بھیج دیں۔ وہ اکھڑ گیا۔ پاگل ہوئے ہو، وہ اکیلی اسلم کے ساتھ اتنی دور جائے گی؟ 1 دن کی تو بات ہے، جانا اور آنا ہے۔ مما نے اسے ڈانٹا۔ ہاں بیٹا، تمہارے ساتھ جانا بہتر ہوگا، لے جاؤ، شاباش۔ پاپا نے بھی کہا تو وہ جھنجھلا گیا۔ آخر ایسا کیا لینا ہے، کیا رکھا ہے اس گھر میں؟ اس کا انداز اور آخری جملہ شاہتاج کا دل دکھا گیا۔ مجھے نہیں جانا پھوپھو، وہ کہہ کر فوراً وہاں سے اٹھ گئی۔ کتنی بری بات ہے بیٹا، پہلے تو تم ایسے نہیں تھے، کتنا دل دکھا ہوگا اس کا۔ کسی کے گھر میں اس کے لیے کیا ہوتا ہے یہ اسی سے پوچھو جس سے اس کا گھر ہمیشہ کے لیے چھوٹ جاتا ہے۔ آج اس کے ماں باپ زندہ ہوتے یا بھائی یہاں ہوتا تو اس کا میکا تو ختم نہ ہوتا۔ پاپا نے رسانیت سے اسے سمجھایا تو اسے شرمندگی ہونے لگی۔ سوری پاپا، میں لے جاتا ہوں۔ وہ چائے کا کپ رکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ کمرے میں آیا تو شاہتاج الماری میں منہ گھسائے جانے کیا تلاش کر رہی تھی۔ جلدی تیار ہو جاؤ، چلتے ہیں۔ پہلی بار وہ اس سے نرمی سے مخاطب ہوا۔ میں نہیں جا رہی۔ شاہتاج کا لہجہ بے حد سرد تھا۔ بیکار بحث نہیں، صرف آدھا گھنٹہ ہے تمہارے پاس، میں باہر جا رہا ہوں لان میں، آ جاؤ جلدی سے، وہ حتمی لہجے میں کہہ کر باہر چلا گیا۔ اس کا جی تو چاہا انکار کر دے، لیکن بات بڑھنے کے خیال سے وہ تیار ہونے لگی۔ چلتے چلتے مما نے پانی کی ایک بڑی بوتل اور سنیک سے بھری ایک باسکٹ اس کے ساتھ کر دی تھی۔ دونوں گھر سے نکلے تو دن کے 12 بج رہے تھے۔ پورا آسمان بادلوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ اسلام آباد کی حدود ختم ہوئی تو چھوٹی چھوٹی پہاڑیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ دونوں بالکل خاموش تھے، حالانکہ ہلکی پھوار اور بادلوں سے موسم بے حد خوشگوار ہو رہا تھا۔ کاش اس وقت تمہارے بجائے علینا میرے ہمراہ ہوتی تو سفر کس قدر خوبصورت اور اچھا ہوتا، وہ کنکھیوں سے شاہتاج کو دیکھتے ہوئے سوچنے لگا۔ خود وہ بے حد خاموشی سے باہر کی رنگینیوں کو دیکھ رہی تھی۔ صبح تک وہ گاؤں پہنچے تو شدید بارش کے آثار شروع ہو چکے تھے۔ جلدی سمیٹ لینا سب کچھ، بارش ہونے سے پہلے نکل چلنا ہے ہمیں، موسم کے تیور ٹھیک نہیں لگتے مجھے، نمیر نے اسے تاکید کی۔ برابر والی خالہ سے گھر کی چابی لے کر وہ اندر داخل ہوئے تو گھر کی حالت اتنی ابتر نہ تھی۔ زینب خالہ ہفتے کے بعد آ کر صفائی ستھرائی وغیرہ کر جاتی تھیں۔ وہ اپنے کاغذات دیکھنے لگی، جانے کس جگہ رکھ دیے تھے۔ یادیں بھی تو آنکھوں میں سامن بھادوں بن کر امڑتی چلی آ رہی تھیں۔ امی کے ہاتھ کی بنی ہوئی چیزیں، بابا کے کپڑے، ان کی چھڑی، شاہ رخ کی چیزیں، سب کچھ یہاں سے وہاں تک بکھرا ہوا تھا۔ کتنی جلدی میں تو سب کچھ چھوڑ کر گئی تھی وہ۔ اندھیرا چھانے لگا تھا،
बादलों की गड़गड़ाहट भी शुरू हो गई थी। नुमैर सहन से अंदर आ गया। वो बाबा के कुर्ते को आंखों से लगाए बेआवाज रो रही थी। नुमैर का दिल दुख से भर गया। कितनी तन्हा और बेबस थी वो। माँ बाप दुनिया में नहीं थे, भाई दूर था, बहन कोई थी नहीं जिसे अपने दिल का दुख दर्द कहती। शौहर का घर भी अपना कहाँ था। जब शौहर ही अपना नहीं था तो घर का जिक्र ही क्या। शाहताज, उसने नरमी से पीछे जाकर उसे पुकारा और उसके कंधे पर अपने दोनों हाथ रख दिए। वो चौंक कर मुड़ी। आज शायद पहली बार उसने उसका नाम लेकर पुकारा था। मत रो, इस तरह मामी मामू की रूह को तकलीफ होगी। अगर तुमने सामान रख लिया हो, जो लेना था तो चले। तेज बारिश शुरू होने वाली है। जी, उसने सर हिलाया। मैं जानता हूँ इस वक्त तुम्हारी कैफियत को, लेकिन बंदे के अख्तियार में कुछ नहीं है सवाए सब्र करने के। और अब तक मैंने किया भी क्या है सवाए सब्र करने के। उसने तलखी से सोचा। चलो चलें। उसने बाहर निकलने के लिए कदम बढ़ाए। उसी वक्त मौसलाधार बारिश शुरू हो गई। साथ साथ मोटे मोटे ओले भी गिरने लगे। या खुदा, अब क्या होगा, फंस ना जाएं कहीं। नुमैर ने कमरे के दरवाजे पर खड़े होकर सहन में झांका। जा बजा ओले गिरे हुए थे। जरा रुक जाए, ये बारिश फिर चलते हैं। यालाबारी भी तो हो रही है। उसने खामोश खड़ी शाहताज को मुखातिब किया। फिर दोबारा बारिश को देखने लगा। वो कमरे में बिछे पलंग की चादर को झाड़ने लगी, लेकिन चादर काफ़ी मैली हो रही थी। उसने संदूक खोलकर धुली हुई चादर निकाली और पलंग पर बिछा दी। आ जाए, यहाँ बैठ जाए, मैंने धुली हुई चादर बिछा दी है। उसके कहने पर वो अंदर आ गया। फिर पलंग पर बैठकर पूछने लगा, यहाँ की बारिशें क्या बहुत देर तक चलती हैं? कभी कभी, कभी जल्दी ख़त्म हो जाती हैं, कभी दो दो दिन बरसती रहती हैं। लेकिन एक खराबी है यहाँ, सड़क कच्ची होने की वजह से बारिश में बह जाती है। फिर गाड़ियों का चलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी हो जाता है। अगर आज भी ऐसा हुआ तो हमारा जाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। उफ नहीं। पहले तो वो परेशान हुआ, फिर गुस्से ने उसे घेरे में ले लिया। फिर कैसे जाएंगे हम? गाड़ी भी इतनी दूर खड़ी है, कैसे देखूं जाकर? बारिश है कि रुकने का नाम नहीं ले रही। तुम्हें भी आज ही आना था। ऐसा क्या ज़रूरी सामान था जिसे लिए बिना चारा नहीं था? उसी वक्त कमरे की खिड़की पर दस्तक हुई, जो ज़ैनब खाला के घर में खुलती थी। उसने जवाब दिए बिना उठकर अंदर से लगी कुंडी खोल दी। जी खाला। दूसरी जानिब ज़ैनब खाला ही थी। सुना है बेटा, बारिश का पानी गलियों में भर गया है। इस वक्त तुम्हारा जाना ठीक नहीं होगा। तुम कल तक यहीं रुक जाओ, नहीं तो यहाँ हमारे यहाँ आ जाओ। बिस्तरों की कमी नहीं है। खाने की फिक्र ना करना, वो मैं भिजवा दूंगी। सुबह बारिश थम जाए तो निकल जाना। लेकिन खाला, हम कैसे रुक सकते हैं? फूफो परेशान होंगी। हम शाम तक वापसी का कह आए थे। इसकी फिक्र ना करो, मैं फारूक से कहती हूँ, वो तुम्हारे घर फ़ोन कर देगा, बड़ी हवेली वालों के यहाँ से। लेकिन इस बारिश में कैसे जाएगा वो? चला जाएगा, पैदल जाना कोई मुश्किल नहीं। जबकि गाड़ी निकालोगे तो कहीं कच्ची जगह में फंस गई तो मुश्किल हो जाएगा। फिर आप फ़ोन करा ही दें, मौका मिल गया तो निकल जाएंगे, वरना रुके तो मम्मा परेशान तो नहीं होंगी। नुमैर ने फ़ोन नंबर लिखकर ज़ैनब खाला को दिया, फिर आकर चारपाई पर लेट गया। बाहर मौसलाधार बारिश बरस रही थी। शाहताज को शर्मिंदगी होने लगी। उसकी वजह से आज वो इस मुश्किल में फंस गए थे। कितना अजब वक्त था जिस घर में वो 23 साल रही थी। आज इसमें एक रात गुजारना उसे मुश्किल में फंसना लग रहा था। सॉरी, मैं आपको हमेशा मुश्किल में मुब्तला कर देती हूँ। वो उसके नज़दीक आकर खड़ी हुई और संजीदगी से कहने लगी, अब क्या हो सकता है? वो खुद भी इस सूरत हाल से परेशान और बेजार था। रात गुजार लें, सुबह तक बारिश रुक गई तो फ़ौरन निकल चलेंगे। वो शर्मिंदगी से बोली। बारिश रुक गई तो? और अगर एक हफ्ते तक भी ना रुकी तो? ऐसा नहीं होगा। वो पलटी और कमरे में मौजूद वाहिद कुर्सी पर जाकर बैठ गई। कभी बाबा जान इस कुर्सी पर बैठकर किताबें पढ़ा करते थे। कितना शौक था इन्हें पढ़ने का। ढूंढ ढूंढ कर किताबें लाते। अक्सर उसके लिए इन्हें शहर जाना पड़ता। फिर रात भर जाग जाग कर पढ़ते रहते। अम्मा कितना खफा होती थीं उनके इस शौक पर। कुंडी फिर बजी। उसने उठकर खिड़की खोली। ज़ैनब खाला की बेटी खाने की ट्रे लिए खड़ी थी। और किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बिला झिझक कह दीजिएगा बाजी। उसकी भी क्या ज़रूरत थी? हमारे साथ कुछ सामान है खाने पीने का, मम्मा ने दे दिया था। ठंडी चीज़ें क्यों खाएंगी बाजी? भाई जी शादी के बाद पहली बार गांव आए हैं। अम्मा तो शर्मिंदा है, उनके ठीक से खातिर भी नहीं कर सकी इस मुई बारिश ने। तो आप रुकेगा ना बाजी? अभी दावत करेंगे सब मोहल्ले वाले। अरे नहीं, वो हंस पड़ी। यही बहुत है, सुबह हम जल्दी निकल जाएंगे। दो एक बातों के बाद उसने खिड़की बंद कर दी। सुनिए, खाना खा लें। उसने नुमैर को आवाज़ दी। मुझे भूख नहीं है। हालांकि आंतें कुलवल्ला पड़ रही थीं। बुरी बात है, उन्होंने इतने प्यार से भेजा है। वो उठकर बैठ गया। ताज़ा मक्खन लगी गरम गरम रोटियों की महक पूरे कमरे में फैल रही थी। साथ में भुनी हुई मुर्गी का सालन, एक प्लेट में सवियों का जर्दा भी था। ज़ैनब खाला ने बाकायदा इनकी दावत कर दी थी और अपनी एक मुर्गी भी कुर्बान कर दी थी उनके लिए। नुमैर ने खूब पेट भरकर खाया। जाने खाने का असल लुत्फ छोटी छोटी जगहों पर ज़्यादा क्यों आता है। रात होते होते सर्दी भी बढ़ गई थी। बारिश अभी तक हो रही थी।
शाहताज ने एक लिहाफ निकाला और नुमैर के बिस्तर पर रख दिया। खुद जमीन पर चादर बिछाकर दूसरा लिहाफ निकाल कर लेट गई। नुमैर ने गर्दन तक लिहाफ ओढ़ा और सोने की कोशिश करने लगा। रात का जाने कौन सा पहर था, उसकी आंख खुल गई। उसने घबराकर अपने एतराफ में नजर डाली तो सब याद आने लगा। वो लोग शाहताज के घर में थे और शाहताज वो घुटनों में मुंह दिए शायद रो रही थी। कमरे में जलते हल्के से बल्ब की रोशनी में उसका धीरे धीरे हिलता हुआ वजूद यही बता रहा था कि वो रो रही है। शाहताज, क्या हुआ? वो परेशान होकर पूछने लगा। डर लग रहा है। वो खामोश रही और आंसू पोंछने लगी। पापा याद आ रहे हैं। उसने आयशा से गर्दन हिला दी। यहाँ आओ मेरे पास। वो टस से मस ना हुई। इधर आओ, मैं बुला रहा हूँ ना। अब की बार उसने रोब से उसे पुकारा तो वो उठकर चुपचाप आकर खड़ी हो गई। बैठो यहाँ पर। उसने पाँव समेट कर बैठने का इशारा किया। वो बैठ गई। इस तरह रोने से क्या हासिल है, सवाए इसके कि तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी। वो उसे समझाने लगा। चलो लेटो अब, शाबाश, सोने की कोशिश करो, हमें सुबह जल्दी निकलना है। जी अच्छा। मुड़कर जाने लगी तो उसने जाने कि इस जज्बे के तहत उसका हाथ पकड़कर रोक लिया। यहीं लेट जाओ, बारिश में ज़मीन पर कीड़े मकोड़े निकलते हैं, ज़मीन भी ठंडी होगी। शाहताज ने शिकवे भरी नज़रों से उसे देखा, जैसे कह रही हो अब ख्याल आ रहा है जब रात का एक पहर गुजर चुका है। फिर संजीदगी से कहकर उठने लगी। नहीं, मैं ठीक हूँ, आराम से हूँ। कोई आराम से नहीं हो, जगह है बहुत, लेट जाओ। दिल में भी तो जगह होनी चाहिए, उसने सोचा और चुपचाप सिमट कर एक तरफ लेट गई। नुमैर भी दोबारा सोने की कोशिश करने लगा। सुबह जब उसकी आंख खुली तो वो शशदा रह गया। शाहताज एक मासूम बच्चे की तरह जाने कब उसकी बाहों में सिमट कर सो रही थी और खुद उसकी बाहें नुमैर को अपने अंदर समेटे हुए थीं। इतनी कुर्बत, इतनी नज़दीकियाँ, उसके दिल की हालत अजीब होने लगी। वो उसकी बीवी थी लेकिन कितनी दूर थी और आज वो सब फासले सिमट गए थे। वो अजीब से एहसास से दो चार होने लगा। कितना सुकून था यहाँ। वो गौर से शाहताज के मासूम चेहरे को देखने लगा। कितना महरूम लग रहा था। अपने शौहर की मोहब्बत, तवज्जो और शरई हक से भी महरूम थी वो, लेकिन सब सह रही थी। उसे खुद पर शर्मिंदगी होने लगी। लेकिन अगले ही लम्हे अलीना का वजूद इन दोनों के दरमियान हाइल हो गया। उसे लगा अगर शाहताज मजीद उसके इतने नज़दीक सोती रही तो अलीना इससे खफा हो जाएगी। फिर शाहताज उसकी मंजिल नहीं थी, उसे अलीना को हासिल करना था। उसने अलीना की कुर्बत के ख्वाब देखे थे। वो अक्सर सोचता था जब अलीना उसे हासिल हो जाएगी वो अपने वजूद से उसके खाली कमरे को रौनक बख्श देगी तो वो उसे अपनी तमाम शिद्दतें बताएगा, उस दूरी के तमाम दुख एक एक करके सुनाएगा। उसे बताएगा कि उसके बिना उसने कितनी रातें जाग कर गुजारी हैं। बीवी के महकते वजूद को नज़रअंदाज करके उसका इंतज़ार किया है। वो तो अपनी शरई बीवी पर एक गलत निगाह डालने का गुनहगार तक नहीं है। कौन होगा ऐसा पारसा जो खुद को इस तरह संभाल सके, बहला सके, रोक सके? हाँ, वो है, कैसा सुरखरू होगा इस वक्त वो अपनी मोहब्बत के आगे। लेकिन आज ये क्या हुआ था? वो किस तरह उसके इतने नज़दीक आ गई थी। उसने एक झटके से शाहताज को खुद से दूर कर दिया। वो गहरी नींद से एकदम जाग गई। जहन और दिमाग को बेदार करके उसने सूरत हाल को समझने की कोशिश की। नुमैर अब उठकर बैठ गया था। उसके चेहरे पर एक तनाव सा फैला हुआ था। उसे उठते देखकर वो पलंग से खड़ा हो गया। बारिश रुक गई है, चलने की तैयारी करो अभी से, अभी तो बहुत अंधेरा फैला हुआ है, 5 बजे हैं सुबह के। उसने कलाई पर बंधी घड़ी पर नज़र डाली। तो कब तक रुकना है आखिर? सारी उम्र तो नहीं रहना यहाँ। उसका लहजा इंतहाई सर्द था। वो खामोश हो गई। वापसी का सफ़र इसी तरह तय हुआ। एक दूसरे से अनजान और बेखबर बने दोनों पूरे रास्ते बिल्कुल खामोश रहे, यूं जैसे अजनबी हो। घर आते ही नुमैर ने कराची वापस जाने की तैयारी शुरू कर दी। मम्मा को जब पता चला तो हस्बे तवक्को खफा होने लगी। क्या बढ़िया तुम्हें कराची जाने की, यहाँ का काम संभालो, वहाँ सब ठीक ठाक चल रहा है। प्लीज़ मम्मा मुझे जाने दें, मैं अब मज़ीद यहाँ नहीं रुक सकता। चले जाना, अभी तो तुम लोग कहीं घूमने तक नहीं गए। पहले शाहताज को कहीं ले जाओ, यूरोप, अमेरिका या कहीं और। बच्ची सारा दिन घर में पड़ी रहती है। यूरोप, अमेरिका? वो इस्तेज़ाई अंदाज में हंसा। मम्मा, वहाँ जाने के लिए भी कुछ ढंग तो आने चाहिए, ना लिबास पहनने का सलीका, ना मेकअप करने का ढंग। 4 लोगों में बैठे तो बात करने की तमीज़ तो। वो उठने बैठने के आदाब से कतई नावाकिफ़। मम्मा, आपने भी मेरे लिए खूब नमूना ढूंढा है। कमरे से बाहर खड़ी शाहताज जिल्लत और शर्मिंदगी के शदीद एहसास तले दब गई। नुमैर, मम्मा तासुब से उसे देखने लगी। हमारी क्लास की लड़कियों के रंग ढंग भी तुमने खूब देख रखे हैं। ना शौहर को खातिर में लाती हैं, ना ही ससुराल वालों को। शाहताज बहुत साबिर और सुलझी हुई बच्ची है। तुम्हारा रवैया अब तक बर्दाश्त कर रही है। कोई और लड़की होती तो रुकी होती यहाँ। कोई और लड़की होती तो मेरा रवैया भी ऐसा ना होता, ना मुझे उसके साथ पर शर्मिंदगी होती। लेकिन शाहताज, उसकी रोती शक्ल, गांव की लड़कियों का रहन सहन मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। मैं भी गांव में पली बढ़ी थी। तुम्हारे नाना और दादा की बचपन की दोस्ती के बिना पर यह शादी हुई। मैंने शादी के बाद पढ़ा लिखा, 13 कोर्सेज किए। तुम्हारे पापा ने भी निभाया ज़िंदगी भर। मेरी खुशी, मेरे फैसलों का एहतराम किया हमेशा, मेरी हौसला अफजाई की। क्या तुम कह सकते हो कि मैं भी कभी गांव में रहा करती थी?
آپ کی بات اور ہے مما، آپ ذہین اور سمجھدار تھیں، سب سیکھ گئیں، وہ بھی سیکھ جائے گی۔ تم اسے وہ مان، توجہ اور پیار تو دو جو تمہارے پاپا نے مجھے دیا تھا۔ میں اسے کچھ نہیں دے سکتا مما، میرے پاس اس کے لیے کچھ نہیں ہے۔ وہ فوراً کمرے سے نکل آیا۔ باہر شاہتاج کھڑی تھی، دھواں دھواں چہرہ لیے۔ نمیر کو دکھ ہوا، وہ فطرتاً برا نہیں تھا، بس اسے علینا اور اس کی محبت نے گڑبڑ کر دی تھی، اور اگلے ہی لمحے وہ سر کو جھٹک کر وہاں سے چلا آیا۔ کراچی پہنچتے ہی اس کی ہمت نہ ہوئی کہ علینا کو فون کرتا یا اس سے ملتا۔ کیا کہے گا وہ اسے کہ اتنے بلند و بانگ محبت کے داموں کے بعد وہ شاہتاج کو رخصت کرا کر اپنی خلوت کا ساتھی بنا کر لے آیا ہے۔ یہ اور بات تھی کہ وہ ہنوز اس سے دور تھا، ایک فاصلہ برقرار تھا دونوں کے درمیان، لیکن کیا وہ یقین کرے گی کہ اسے مجبور کر دیا گیا تھا؟ ایک مرد اور اس قدر مجبور، اسے سوچ کر ہنسی آنے لگی تھی۔ رات میں جب وہ سونے کی کوشش کر رہا تھا، فون کی گھنٹی بجنے لگی، کہیں وہی نہ ہو۔ اس کا دل گواہی دینے لگا۔ چوتھی بیل پر اس نے فون اٹھایا۔ ہیلو، وہ آہستگی سے بولا۔ دوسری جانب کچھ دیر خاموشی رہی۔ ہیلو، کون؟ بولیں بھائی۔ نمیر، میں ہوں علینا۔ دوسری جانب سے علینا کی آواز سنائی دی۔ اوہو علینا، کیسی ہو تم؟ وہ خود کو سنبھال کر پوچھنے لگا۔ ٹھیک ہوں، لہجہ روندا ہوا تھا۔ تم کراچی آ گئے؟ فون تک نہیں کیا۔ خیر، فون تو تم وہاں اسلام آباد سے بھی کر سکتے تھے، لیکن تم تو شاید کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتے تھے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے علینا۔ اب میں کیا کہوں تم سے؟ کچھ مت کہو، میں لا علم نہیں ہوں۔ تم نے بھی وہی کیا جو سب کرتے ہیں، لیکن مجبوری کا رونا مت رونا پلیز۔ آج کل تو لڑکیاں اس قدر بے بس نہیں ہیں کہ نہ کہ مرد۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی طنزیہ کہنے لگی۔ تم کہہ سکتی ہو سب کچھ، لیکن یقین کرو آخر وقت تک میں مما کو روکتا رہا۔ میرے جانے سے پہلے ہی وہ سب انتظام کر چکی تھیں، کارڈز بانٹے جا چکے تھے۔ میں سمجھتا تھا رہا کہ وہ اس سے پہلے مجھ سے پوچھیں گی، لیکن یہ میری خوش فہمی تھی۔ انہوں نے نکاح سے پہلے نہیں پوچھا تو رخصتی کرانے سے پہلے کیا پوچھتی؟ اور اب علینا کا لہجہ تلخ ہو گیا۔ اب وہ کچھ دیر رکا۔ میں نے اب بھی اسے قبول نہیں کیا ہے۔ یقین کرو ہمارے درمیان آج بھی وہی فاصلے ہیں۔ تم چاہے مجھے قبول کرو یا نہیں، میں اسے قبول کبھی نہیں کروں گا۔ یہ میری بھی ضد ہے۔ واقعی کیا تم ٹھیک کہہ رہے ہو؟ علینا کو بالکل یقین نہ آیا۔ تمہیں اب شاید میری باتوں پر اعتبار نہ رہا ہو علینا، لیکن یہ سچ ہے، بالکل سچ، اور ماما بھی جانتی ہیں کہ میں اس سے بات تک کرنا پسند نہیں کرتا۔ لیکن علینا، کیا تم اب بھی میری محبت پر شک کرتی ہو؟ اوہ نمیر، میں کیا کروں؟ میں خود کو قطعی بے بس پاتی ہوں اس معاملے میں۔ تمہیں بھلا دینا میرے بس میں نہیں۔ میں کتنا چاہتی ہوں کہ اس تعلق کو ختم کر ڈالوں، لیکن میرے اختیار میں کچھ نہیں ہے۔ تمہیں نہیں معلوم، جب تمہارے آفس سے مجھے معلوم ہوا کہ تمہاری شادی ہو رہی ہے تو میں کتنی ہرٹ ہوئی۔ دنیا پر سے میرا اعتبار جیسے ختم ہونے لگا۔ میں نے ہمیشہ منتظر نظریں دیکھی ہیں اپنے لیے، لیکن تم واحد ہو جس کا میں نے انتظار کیا ہے۔ لیکن تم نے بھی عام لوگوں کی طرح، وہ شاید رونے لگی تھی۔ لڑکیاں کتنی بھی خاص ہوں، منفرد شخصیت کی مالک ہوں، محبت کرتے ہی عام سی بن جاتی ہیں۔ پلیز علینا، رو مت، میں برداشت نہیں کر سکتا۔ میں پہلے ہی بہت پریشان ہوں، سوچ سوچ کر دماغ دکھنے لگا ہے۔ کتنی دن ہو گئے ہیں ڈھنگ سے نہیں سویا۔ میری نیند تو مما کے غلط فیصلوں نے چھین لی ہے۔ تم اس طرح کرو گی تو ہمت ہار بیٹھوں گا۔ وہ بے قرار ہو رہا تھا۔ لیکن اب کیا ہوگا نمیر؟ ہم کس طرح ایک دوسرے کو پا سکیں گے؟ تمہارے پاپا اور مما مجھے قبول کریں گے یا نہیں؟ کاش تم اس روز اپنی مما کے ساتھ اپنے ماموں کے گھر نہ گئے ہوتے، تو پھر ہمارا ایک ہونا مشکل نہ ہوتا۔ اب تو مجھے پاپا اور مما کو منانا کتنا مشکل ہوگا۔ تم فکر مت کرو، انہیں بھی میں منا لوں گا۔ پہلے اس شاہتاج سے تو چھٹکارا حاصل کروں۔ نمیر نے اسے تسلی دی۔ حیرت کی بات تھی اسے یہاں آئے کئی روز بیت گئے تھے، نہ تو مما کا کوئی فون آیا تھا اور نہ ہی شاہتاج کو انہوں نے بھیجا تھا۔ وہاں بالکل خاموشی تھی۔ وہ بھی مطمئن ہو گیا۔ علینا سے اس کی روزی ملاقات ہوتی، رات کا کھانا وہ ساتھ کھاتے۔ رات کے گھر لوٹنے کے بعد بھی دونوں ایک دوسرے کو فون ضرور کرتے۔ اکثر بات کرتے کرتے آدھی رات گزر جاتی۔ محبتوں کا اظہار ہوتا، بے قراریاں عروج پر ہوتی، مستقبل کا لائحہ عمل تیار کیا جاتا۔ اس روز بھی وہ علینا کے ساتھ کھانا کھا کر اسے ڈراپ کر کے گھر لوٹا تو لاؤنج میں شاہتاج کو بیٹھے دیکھ کر بری طرح چونک گیا۔ تم کس کے ساتھ آئیں؟ ابھی 4 ماہ تو ہوئے تھے یہاں آزادی سے رہتے کہ وہ پھر سے اس کے سر پر مسلط ہونے آ گئی تھی۔ پاپا جی آئے ہیں، انہیں کچھ کام تھا یہاں، پھپھو نے کہا تم بھی چلی جاؤ۔ میں لاکھ منع کرتی رہی، وہ نہیں مانی۔ وہ صفائی پیش کرنے لگی۔ اس کے چہرے سے شرمندگی ہوئیدہ تھی، جیسے اپنے ہی شوہر کے گھر بن بلائے مہمان کی طرح آنے پر وہ خفت محسوس کر رہی ہو۔ ہاں، ہر کام آپ کی مرضی کے بنا تو ہو رہا ہے، وہ تلخی سے بولا۔ اسے سخت غصہ آ رہا تھا۔ اب اس کی اس اچانک آمد پر علینا خفا نہیں ہوگی کیا؟ اس کی روٹین میں بھی فرق پڑے گا، نہ ہی وہ اتنی آزادی سے اس سے مل اور فون پر بات کر سکے گا۔ آئی ایم سوری، لیکن اس میں میری کسی رضا اور خواہش کا دخل نہیں۔ وہ اس استقبال کے لیے پہلے ہی تیار تھی، اس کے باوجود اس کا دل کرچی ہونے لگا۔ پاپا کہاں ہیں؟ نمیر نے شاہتاج کی بات کو نظر انداز کر کے اندر کی جانب قدم بڑھائے۔ وہ سو چکے ہیں، کافی دیر آپ کا انتظار کیا، پھر سونے چلے گئے، کہہ رہے تھے صبح ملاقات ہوگی اب آپ سے۔
اس نے عام سے انداز میں کہا، لیکن نمیر کو یوں لگا جیسے وہ اسے جتا رہی ہو کہ آپ اتنی رات گئے گھر آتے ہیں، کوئی پوچھنے والا جو نہیں۔ جواباً وہ کچھ کہے بغیر اپنے کمرے میں چلا آیا، لیکن کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کا موڈ سخت آف ہو گیا۔ کمرے کے ایک جانب رکھے سوٹ کیس اور ایک عدد ہینڈ بیگ یقیناً شاہتاج کا تھا، تو کیا محترمہ میرے کمرے میں قیام پذیر ہوں گی؟ وہ جھلا گیا۔ اب کیا کیا جائے؟ پاپا اور نوکروں کی موجودگی اسے سامان باہر اٹھا کر پھینکنے سے روک رہی تھی۔ پیچھے پیچھے وہ بھی آ گئی۔ سوری، یہ سامان ماسی زرینہ نے یہاں رکھ دیا تھا، میں نے اس وقت منع کرنا مناسب نہ سمجھا۔ پاپا بھی موجود تھے، دوسرے ماسی بھی جانے کیا سوچتی۔ سامان آپ یہیں رہنے دیں، میں دن میں آ کر اپنی چیزیں نکال لیا کروں گی، وہ سنجیدگی سے کہہ رہی تھی۔ نمیر نے اسے دیکھا، پھر کچھ سوچ کر کہنے لگا، میرا خیال ہے کہ فی الحال آپ اسی کمرے میں ٹھہریں جب تک پاپا یہاں ہیں۔ کتنے دن کا پروگرام ہے ان کا؟ 1 ہفتے کے لیے آئے ہیں، میں ان کے ساتھ واپس چلی جاؤں گی۔ ٹھیک ہے، اب تم آرام کرو، مجھے کچھ کام ہے۔ وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ شاہتاج نے ٹھنڈی سانس لے کر کمرے پر نظر ڈالی۔ بے حد آرام دہ قیمتی فرنیچر اور دبیز قالین پردوں سے مزین یہ کمرہ اس کے شوہر کا تھا۔ قیمتی ڈیکوریشن پیسز اور پرنٹنگز کمرے کی شان بڑھا رہی تھیں۔ اس کا دل عجیب سے دکھ سے معمور ہو گیا۔ یہ سب کچھ اس کا ہوتے ہوئے بھی اس کا نہ تھا، پھر چیزوں کا کیا ہے جب شوہر ہی اس کا نہ تھا؟ نمیر کی اجنبیت کی وجہ تم ہو۔ وہ کافی دیر تک تصویر کو دیکھتی رہی۔ تم واقعی اتنی دلکش ہو کہ تمہیں اس طرح چاہا جائے؟ وہ آزردگی سے مسکرائی، پھر تصویر کو واپس رکھ کر تکیہ اس پر رکھ دیا اور خود صوفے کا کشن سر کے نیچے لگا کر سونے کی کوشش کرنے لگی۔ نمیر کب کمرے میں آیا اور کب سویا اسے پتہ نہیں چلا۔ دوسری صبح پاپا ناشتے کی میز پر اسے سرزنش کر رہے تھے، تم اتنی رات گئے گھر لوٹتے ہو، بری بات ہے بیٹا، یہاں کے حالات دیکھ رہے ہو، رات کو 12 بجے تک میں تمہارا انتظار کرتا رہا۔ سوری پاپا، دراصل ایک دوست کی شادی تھی، آپ کو تو معلوم ہے یہاں 1-2 بجے سے پہلے شادیوں سے کب فراغت ہوتی ہے۔ اس نے بہانہ گھڑا، حالانکہ رات وہ علینا کے ساتھ کھانا کھا کر لانگ ڈرائیو پر نکل گیا تھا۔ آج کل علینا کی ممی اور پاپا انگلینڈ گئے ہوئے تھے، سو وہ بھی بالکل آزاد تھی۔ خیر آئندہ خیال رکھنا، تمہاری مما بھی آتی لیکن وہ کچھ مصروف ہیں۔ ہم لوگ اگلے ہفتے امریکہ جا رہے ہیں، تمہارے چچا کے پاس، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ کیا ہوا انہیں؟ ہارٹ اٹیک ہوا ہے انہیں، وہ ملنے کے خواہش مند تھے۔ ہم نے پروگرام بنا لیا ہے، 1 ماہ تک لوٹ آئیں گے۔ تم شاہتاج کا خیال رکھنا، یہ یہیں رہے گی۔ اس کی سانس رک گئی، ظاہر ہے وہ وہاں اکیلی کیسے رہ سکتی ہے؟ پاپا اطمینان سے بولے، آپ ساتھ لے جاتے، یہ امریکہ بھی گھوم لیتی۔ اس نے ایک نظر سر جھکائے چائے پیتی شاہتاج پر ڈالی۔ تم دونوں ساتھ چلے جانا، ابھی تمہیں فرصت کہاں ہے؟ وہ پورا پروگرام بنائے بیٹھے تھے، وہ مزید نہ بول سکا، اب تو برداشت کرنا تھا۔ 2-3 دن کے بعد پاپا واپس اسلام آباد چلے گئے تو شاہتاج نے برابر والا کمرہ اپنے لیے سیٹ کر لیا۔ نمیر پاپا کو ایئرپورٹ چھوڑنے گیا تو وہ اپنا سب سامان سمیٹ کر دوسرے کمرے میں لے آئی۔ رات کے جب علینا سے مل کر وہ گھر لوٹا تو کمرہ خالی تھا، نہ وہ تھی اور نہ اس کا سامان۔ اسے عجیب سا احساس ہوا جیسے کوئی کمی ہو، کوئی خالی پن۔ اس نے سر کو جھٹک دیا۔ شاہتاج کے نہ ہونے سے خالی پن اور کمی کا احساس ناممکن۔ کتنی خفا تھی علینا شاہتاج کے آنے سے، کتنی مشکل سے سمجھایا تھا اسے، مجبوری تھی کہ مما اور پاپا امریکہ جا رہے تھے، حالانکہ رہنے کو وہ رہ سکتی تھی، ڈھیروں نوکر تھے وہاں، لیکن مما اس بات کو مناسب نہیں سمجھتی تھیں۔ یوں جب تک وہ لوگ واپس نہیں آ جاتے اسے برداشت کرنا تھا، اور اب اس نے سوچ لیا تھا کہ مما کے آتے ہی وہ ان سے بات کرے گا، کہ اب مزید اس صورتحال کو برداشت کرنا اس کے لیے ناممکن تھا۔ دوسرے دن صبح اتوار تھا، اس لیے وہ دن چڑھے اٹھا، نہا دھو کر باہر آیا۔ وہ میز پر ناشتہ لگا رہی تھی۔ اٹھ گئے آپ؟ آئیے ناشتہ کر لیں۔ اسے دیکھ کر وہ یوں عام سے انداز میں کہنے لگی جیسے یہ روز کا معمول ہے۔ زرینہ؟ نمیر نے اسے نظر انداز کر کے زرینہ ماسی کو آواز لگائی۔ وہ چھٹی لے کر گئی ہے 3-4 دن کی۔ کیوں؟ اس کا پارا ہائی ہو گیا، اس کی بیٹی کی طبیعت خراب تھی۔ وہ اطمینان سے میز سیٹ کرتی رہی، اور تم نے مجھ سے پوچھے بغیر اسے چھٹی دے دی۔ وہ شدید غصے کے عالم میں اسے گھورنے لگا۔ تو اور کیا کرتی؟ اب گھر کے کام کون کرے گا؟ کھانا صفائی وغیرہ میں کر لوں گی، آپ فکر نہ کریں۔ ہاں، تمہیں اور آتا ہی کیا ہوگا سوائے گھر کے کاموں کے؟ وہ طنزیہ کہہ کر کرسی پر بیٹھ گیا۔ ناشتے پر نظر پڑتے ہی اس کا غصہ مزید بڑھ گیا۔ یہ ناشتہ میں نہیں کرتا، محترمہ ہٹائیں یہ سب۔ سجاد، وہ چیخا۔ کیوں، کیا خرابی ہے اس میں؟ کبھی کبھار کھانا چاہیے، روز ٹوسٹ، ہاف رائے، جیم، مکھن، ناشتہ انسان کو اچھا کرنا چاہیے۔ بابا کہتے تھے بڑھاپا دیر سے آتا ہے۔ اپنی نصیحتیں اپنے پاس رکھو، مجھے یہ اتنے بھاری ناشتے کی عادت نہیں ہے۔ اسے میز پر رکھے پراٹھوں، بھنے ہوئے قیمے، ہری مرچوں کے آملیٹ اور گاجر کے حلوے کی پلیٹ کو گھورا۔ کبھی کبھار تو اس نے پھر کہنا چاہا، لیکن نمیر کی دھاڑ نے اسے سہما دیا۔ میں نے کہا نا، وہ اسے گوار کہتے کہتے رک گیا۔ سجاد، ناشتہ لاؤ میرے لیے، اس نے پھر زور سے پکارا۔ میں لاتی ہوں۔ سجاد سبزی گوشت وغیرہ لینے مارکیٹ گیا ہے۔ وہ تیزی سے کچن کی جانب چلی گئی۔ اف میرے خدا! نمیر نے سر کو دونوں ہاتھوں سے تھام لیا۔ ابھی تو پاپا کو گئے 24 گھنٹے بھی نہیں ہوئے تھے،
اور اس گاؤں کی جاہل گوار لڑکی نے اپنے رنگ ڈھنگ دکھانے شروع کر دیے ہیں۔ اتنے دن کیسے برداشت کروں گا اسے؟ اوپر سے ماسی کو بھی بھگا دیا اس نے۔ اسے لگا اس طرح وہ خود کو اس پر مسلط کر رہی ہے۔ ظاہر ہے ماسی کے نہ ہونے پر وہ اس کا محتاج ہو جاتا۔ مما اور پاپا کا جانا بھی اسے ایک سوچی سمجھی اسکیم لگ رہا تھا تاکہ وہ یہاں رہ سکے۔ تم کچھ بھی کر لو شاہتاج بیگم، لیکن میری دنیا میں تمہاری کوئی جگہ نہیں۔ پھر اس نے یہی کیا۔ صبح آفس جانے کے لیے نکلتا تو رات گئے گھر میں گھستا، تب تک وہ سونے کے لیے اپنے کمرے میں جا چکی ہوتی۔ اسے معلوم تھا کہ رات کا کھانا وہ باہر کھا کر آتا ہے۔ صبح تیار ہو کر وہ ناشتے کی میز پر آتا، وہ چپ چاپ اس کا ناشتہ لگا دیتی۔ وہ جلدی جلدی چائے پیتا، اکثر ناشتے تک کو نظر انداز کر دیتا اور اسے خداحافظ کہے بغیر چلا جاتا، اور وہ سارا دن ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں پھر کر شام کر دیتی۔ اسے بابا کی طرح مطالعے کا شوق تھا۔ بابا کے پاس کتابوں کا ڈھیر تھا جن میں سے نکال نکال کر وہ پڑھتی رہتی۔ یہاں تو ڈھونڈنے سے بھی کوئی ڈھنگ کی کتاب نہیں ملی تھی سوائے فلمی اور فیشن کے میگزینز کے، جنہیں ایک نظر دیکھ کر اس نے رکھ دیا تھا۔ اس دن علینا نے شام میں ساتھ جانے سے معذرت کی تو وہ بور ہو کر جلدی گھر آ گیا۔ علینا کے فرسٹ کزن اور گہری دوست کی شادی تھی اور آج وہ یوں مایوں بیٹھی تھی۔ علینا نے جب اسے بتایا تو وہ پورے ہفتے مصروف رہے گی تو وہ شدید بور ہو گیا۔ ایک ہفتے تک نہیں ملو گی تم، لاہور جو جانا ہے، بچپن سے دوستیاں ہماری، نہیں گئی تو وہ زندگی بھر بات نہیں کرے گی۔ ولیمے کے دوسرے روز لوٹ آؤں گی انشاءاللہ۔ اب دیکھو رات میں مایوں ہے، دوپہر کی فلائٹ سے جا رہی ہوں۔ منہ سجا ہوا ہوگا اس کا، نہ تو اس کی شادی کی تیاری میں حصہ لے سکی، نہ ہی اب تک اس کے ہونے والے شوہر سے مل سکی ہوں۔ میں تو چلی جاتی ایک مہینہ پہلے سے۔ اس نے منہ سجا لیا۔ ارے بھائی آ جاؤ گی نا جلدی؟ اس کے ناراض ہونے پر وہ ہنسی۔ تم کون سا میرے بنا بور ہو جاؤ گے؟ بیگم آئی ہوئی ہے تمہاری، اچھا وقت کٹ جائے گا۔ دماغ خراب ہے تمہارا؟ وہ ناراض ہونے لگا۔ بس کہہ دیا میں نے، کوئی ضرورت نہیں ہے جانے کی، اتنے دن نہیں رہ سکتا میں۔ پلیز نمیر، جانا بہت ضروری ہے، ورنہ کیا میرا دل نہیں چاہ رہا؟ میرا دل چاہ رہا ہے تمہیں چھوڑ کر یوں جانے کو، وہ اسے سمجھانے لگی۔ یوں اس شام وہ آفس سے سیدھا گھر لوٹ آیا۔ سوچا تھا رات میں کسی دوست کو فون کر کے اس کے ساتھ چلا جائے گا، لیکن علینا کی وجہ سے دوستوں سے ملنا بھی تو تقریباً ختم ہو گیا تھا۔ وہ لان میں ہی بیٹھی تھی، اس کے بے انتہا سیاہ اور گھنے بال اس کی پشت پر پھیلے ہوئے تھے۔ کچھ دیر پہلے ہی نہا کر نکلی تھی وہ، اور اب چائے کا کپ لیے لان میں ہی چلی آئی تھی۔ ہلکا آسمانی آنچل شانوں پر پھیلا ہوا تھا، بنا کسی زیور یا میک اپ کے بھی وہ بہت اچھی لگ رہی تھی۔ پہلی بار نمیر نے اسے غور سے دیکھا تھا، شاید اس کے خوبصورت بالوں کی کشش نے اسے مجبور کر دیا تھا۔ جانے کیا بات تھی، نئے دور کی پروردہ کو لڑکیوں کے لمبے بال پسند تھے، جبکہ علینا کے بال بالکل بھی لمبے نہیں تھے، ڈائی اور ٹم کیے ہوئے کندھوں تک آتے۔ نئے سٹائل کے بال اس کی شخصیت پر بہت سوٹ کرتے تھے، لیکن لمبے اور سیدھے بالوں کو دیکھ کر وہ دل ہی دل میں انہیں ضرور سراہتا تھا۔ شاہتاج ہمیشہ چادر اوڑھ کر باہر نکلتی تھی، جبکہ گھر میں بھی بڑا سا دوپٹہ سر پر لیے رہتی تھی، اس لیے وہ بھی اس کے خوبصورت بالوں کو نہیں دیکھ سکا تھا۔ کبھی دیکھا بھی ہوگا تو وہ اس پر اتنا دھیان دیتا ہی کب تھا۔ اسے دیکھ کر وہ چونکی اور اسے یوں خود کو دیکھتا پا کر پہلے تھوڑی حیران ہوئی، پھر شرم سے اس کا چہرہ گلابی سا ہو گیا۔ یہ نظارہ نمیر کے لیے بڑا اجنبی اور انوکھا تھا۔ علینا اور وہ کتنے کتنے گھنٹے ساتھ رہا کرتے تھے، وہ کتنی دیر تک اسے تکا کرتا تھا۔ اس کی ہنسی، اس کی آنکھیں، اس کے گلابی ہونٹ، سب کچھ ہی تو مبہوت کر دینے والا تھا۔ وہ بار بار ہر ادا پر اسے دیکھے جاتا، اس کی وارفتگی پر وہ فخریہ مسکراتی، بار بار ہنستی، لیکن یوں حیا کے رنگ اس کے چہرے پر کبھی نہیں بکھرے، نہ ہی وہ اس کے دیکھنے پر کبھی جھجکتی تھی، جبکہ نمیر کے یوں دیکھنے پر شاہتاج کی پلکیں خود بخود جھجک کر جھک جاتی، اور وہ ایک دم ہوش میں آ گیا اور اگلے ہی لمحے تیزی سے چلتا ہوا اندر کی جانب چلا گیا۔ وہ کچھ دیر بیٹھی رہ گئی، پھر خود کو سنبھال کر اندر آئی۔ وہ اپنے کمرے میں ہی تھا، ملازمہ کو چائے کا کہہ کر وہ لاؤنج میں آ گئی۔ ٹی وی کھول کر غائب دماغی سے اسکرین پر چلتی تصویروں کو دیکھتی رہی، اور اسے پتہ بھی نہیں چلا کہ وہ تیار ہو کر پھر گھر سے چلا گیا۔ نمیر کے آفس والوں کو پتہ چلا کہ اس کی بیوی آج کل آئی ہوئی ہے، تو انہوں نے دونوں کو شیرٹن میں ڈنر کی دعوت دے ڈالی۔ اس نے لاکھ انکار کیا، لیکن وہ بضد رہے، آخر اسے ماننا ہی پڑا۔ اب سب کو تو اصلیت نہیں معلوم تھی۔ اس شام وہ گھر آیا تو شاہتاج اپنے کمرے میں تھی۔ وہ دستک دے کر کمرے میں گیا تو وہ عصر کی نماز پڑھ رہی تھی۔ کتنی پاکیزہ، کتنی مقدس لگ رہی تھی وہ۔ چند لمحے اسے دیکھتے رہنے کے بعد وہ واپس پلٹ آیا۔ جانے کیوں آج کل وہ کسی عجیب سے احساس سے دوچار تھا۔ اسے لگتا تھا کہ وہ شاہتاج سے زیادتی کر رہا ہے، اسے اس کا شرعی اور قانونی حق نہ دے کر اس پر ظلم کر رہا ہے، اس لیے وہ مزید اس بندھن کے بندھے رہنے کو غلط جان کر جلد از جلد اس مسئلے کو ختم کرنا چاہ رہا تھا۔ اس وقت بھی وہ خدا کے حضور کھڑی تھی۔ اسے لگا جیسے وہ خدا سے اس کی شکایت کرے گی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے گی تو اس کے اور علینا کی جدائی کی دعائیں مانگے گی، اور اسی وقت دروازے پر دستک ہوئی۔ کچھ دیر انتظار کے بعد وہ اندر آ گئی۔ آپ کو کوئی کام تھا مجھ سے؟ ہاں، کل آفس والوں کی طرف سے ڈنر ہے ہوٹل میں، میں بتانے آیا تھا کہ کل رات میں تیار رہنا۔
दूसरे कल के लिए कोई ढंग के कपड़े हैं तुम्हारे पास? वो पूछने लगा। आपने मना नहीं किया इन्हें? उसकी बात का जवाब देने के बजाय वो उल्टा कहने लगी। मैंने जो मुनासिब समझा किया। अगर कोई ढंग का सूट नहीं है तो बहुत सुबकी होगी। कुल 4-5 सूट लाई थी, क्योंकि इतने दिनों तक रहने का मालूम नहीं था और किसी तकरीब में पहनने के लिए तो कुछ भी नहीं रखा। फुप्पो ने तो ताकीद की थी, लेकिन मैंने सोचा वो यूं ही कह रही हैं। वो बताने लगी, अक्लमंद तो हैं ही आप, अब कल क्या पहनोगी? वो झुल्ला गया तो वो खामोश रही, फिर कुछ सोचकर बोली, आप माजरत कर लें उनसे। अब ये मुमकिन नहीं है, चलो तैयार हो जाओ, मैं कल के लिए और 2-4 और कपड़े दिला दूँ तुम्हें। अभी 15 दिन में है मम्मा के आने में, तब तक इन्हीं सूटों को पहनोगी बार बार। क्या हर्ज है? उसने लापरवाही से कहा। आपके लिए कोई हर्ज नहीं, लेकिन ये आपका गांव नहीं है, मेरा घर है, और कहीं ना सही घर में नौकर भी देखते हैं। यही सोचते होंगे कि कोई ढंग के कपड़े तक नहीं है इनके पास। यूं वो उसे लेकर तारिक रोड की चंद मशहूर बुटीक्स पर फिरता रहा। कल की तकरीब के लिए खूबसूरत जदीद अंदाज का कीमती सूट खरीदा, साथ में मैचिंग ज्वेलरी और शूज़। इसके अलावा 4 रेडीमेड सूट दिलवाए। रात के जब वो घर लौटे तो वो उस पर अच्छी खासी जेब खाली कर चुका था, लेकिन मुतमईन था। हालांकि वो मुस्तकिल उसे मना करती रही थी, लेकिन वो अपनी मर्जी से सब कुछ खरीदता रहा। शुक्रिया इन सब चीज़ों का, हालांकि इनकी ज़रूरत नहीं थी। अपने कमरे की चानी मोड़ते हुए उसने कहा, तो वो कोई जवाब दिए बिना अपने कमरे में चला गया। दूसरे दिन जब वो तैयार होकर बाहर आया तो वो अभी तक कमरे में थी। इतनी देर हो रही है और मोहतरमा अब तक तैयार नहीं हुई, जाने क्या हुलिया बना बैठी होगी। वहाँ तो मम्मा तैयारी में मदद दे दिया करती थी। वो ये सोचकर उसके कमरे में चला गया कि अगर कुछ कमी बेशी हो तो वो शर्मिंदा होने से पहले दुरुस्त करा दे। वो बिल्कुल तैयार थी और अपने बालों में ब्रश कर रही थी। वो शशदर रह गया, कितनी मुकम्मल, किस कदर दिलकश लग रही थी वो। सलीके से किया गया मेकअप उसके चेहरे की मलाहत और इंतहाई मुनासिब नकूश को उजागर कर रहा था। हर शय नफासत और करीने से इस्तेमाल की गई थी। मेकअप में खासकर ब्लश ऑन से बहुत चिढ़ थी उसे। जब वो किसी लड़की को ब्लश ऑन से गाल लाल किए देखता तो उसे बड़ी उलझन होती थी। अलीना कितने ढंग से मेकअप करती थी, एक एक चीज़ उसके चेहरे का जुज बन जाती थी। कहीं से भी महसूस नहीं होता था कि उसने मेकअप किया हुआ है, बल्कि उसका हुस्न दो आतशा हो जाता था। और आज ये शाहताज गांव की लड़की बिल्कुल शहरी अंदाज में कितने करीने से तैयार हुई थी कि उसकी शख्सियत ही बदल गई थी। वो हमेशा बिल्कुल सादा रहती थी। शादी और वलीमे के दिन या दूसरे दिन मम्मा ने उसे ढंग से तैयार किया था। इसके अलावा उसका लिबास साफ सुथरा, लेकिन चेहरा बिल्कुल सादा होता। फिरोजी और पर्पल कॉम्बिनेशन का वो खूबसूरत सा सूट मैचिंग ज्वेलरी के साथ कितना सज रहा था उस पर। तैयार हो गई तुम, चलें? उसके पलटने पर वो बेनियाज नजर आने की कोशिश करने लगा। जी, बस ज़रा चोटी बांध लो। वो जल्दी जल्दी चोटी में बल डालने लगी। रहने दो, अच्छे लग रहे हैं, उसके मुंह से बेसाख्ता निकला। फिर वो एकदम बाहर चला गया। वो कुछ हैरतज़दा उसे जाता देखती रही, फिर ना समझने वाले अंदाज में दोबारा मुड़कर बालों में ब्रश फेरने लगी। रास्ता भर वो बिल्कुल खामोश रहा, शायद अपनी बेसाख्तगी से उसकी तारीफ करने पर शर्मिंदा था। उस रात डिनर में उसे हर जानिब से लोगों के रिमार्क्स जो शाहताज की तारीफ में सुनने को मिल रहे थे, सुनकर एहसास हुआ कि वो इतनी गवार, जाहिल, बदसलीका या नए दौर से नाआशना भी नहीं थी जितना वो समझता था। बेशक उसने एक गांव में ज़िंदगी गुजारी थी, लेकिन वो इंटर पास थी, सुघड़ थी, खुश शक्ल थी, सबसे बढ़कर बेहद साबिर और शाकिर थी। उसकी बेअतनाइयों के बावजूद सब कुछ सह रही थी। सब लोग उसे सराह रहे थे, उसकी तारीफ़ें कर रहे थे, और वो खुद कितने इत्तमाद से सबसे मिल रही थी। शायद उसके आने के बाद मम्मा ने उस पर बहुत वक्त सर्फ किया था, उसे बहुत कुछ सिखाया था, लोगों से मिलाती नहीं थी। इन बातों से उसमें काफ़ी तब्दीली और इत्तमाद आ गया था। तभी इतने अरसे उसके आने के बाद वो खामोश रही थी, और जब उन्होंने समझा था कि वो उसकी पसंद में काफ़ी हद तक ढल गई है तो वह पापा के साथ अमेरिका चली गई थी, ताकि दोनों हमरा रहें और एक दूसरे को समझ सकें। यूं भी अच्छे माहौल, अच्छे लिबास और अच्छी ग़िज़ा ने शाहताज को काफ़ी निखार दिया था। वो काफ़ी पुरइत्तमाद थी। इनके नज़दीक मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसा ही होता है। एक घर में शरई तौर पर सबसे मजबूत रिश्ते में बंधे दो अफराद कब तक एक दूसरे से दूर रह सकते हैं? आपकी ये कोशिश भी कामयाब ना हो सकेगी मम्मा, कि अलीना के बाद अब किसी की गुंजाइश नहीं है मेरे दिल में। वो शाहताज को देखते हुए सोता रहा। वापसी में सारे रास्ते वो यही सोता रहा कि शाहताज से किस तरह बात करे। इसे मालूम था शाहताज ही अब इस सिलसिले में उसकी कोई मदद कर सकती है। मम्मा से तो वो बिल्कुल मायूस हो चुका था। पापा से कुछ उम्मीद थी तो वो भी अब शाहताज के हामी बन चुके थे। सुनो, कपड़े बदल कर मेरे कमरे में आओ, मुझे तुमसे कुछ बातें करनी हैं। वो चुपचाप अपने कमरे में जाने को थी तो वो पीछे से बोला, ओह, तो रोज़े हिसाब आ गया। वो खड़ी की खड़ी रह गई। चंद लम्हों के बाद पलट कर देखा तो वो कमरे में जा चुका था। कुछ देर बाद वो लिबास तब्दील करके मुंह हाथ धोकर उसके कमरे में आई तो वो आंखों पर बाजू रखे कुछ सोच रहा था। उसकी आमद पर चौंका। आओ बैठो। उसने पैर समेट कर उसे बैठने का इशारा किया, लेकिन वो नज़रअंदाज करके सोफे पर बैठ गई। नहीं,
यहाँ यहाँ आओ, इधर आकर बैठो। वो फिर बोला तो वो चुपचाप आकर पलंग के कोने पर टिक गई। देखो शाहताज, हमारा ये बंधन 100% मम्मा की मर्जी या तुम्हारे बाबा की ख्वाहिश पर बंधा है। मैं भी मम्मा के यूं अचानक फैसले पर गुमसुम सा हो गया था कि कुछ बोल नहीं पाया। दूसरे अलीना, इस वक्त मैं ठीक से जान भी नहीं पाया था कि मैं, अलीना और वो मेरे बगैर नहीं रह सकेगी। अलीना मेरी फ्रेंड है, हमने शादी का वादा कर रखा है एक दूसरे से। वो बीच में रुका। मैं जानती हूँ। वो आहिस्तगी से एक नज़र उस पर डालकर बोली, ओह। वो कुछ देर के लिए चुप सा हो गया। मुझे मालूम है कि तुम्हारे लिए ये सब बहुत नापसंदीदा है, लेकिन तुम्हारी खामोशी इस बात का सबूत है कि तुम एक अच्छी लड़की हो। साफ गोई माफ, लेकिन तुम मेरा आइडियल नहीं हो। शाहताज के चेहरे पर साया सा गुजर गया। उसके बावजूद अगर अलीना ना होती तो शायद मैं तुम्हें कबूल कर ही लेता, लेकिन मेरा दिल वो अलीना के अलावा किसी को कबूल करने को तैयार नहीं है। मम्मा से इस सिलसिले में कई बार बात कर चुका हूँ। मैं चाहता था कि रुखसती और वलीमे की रसूमात अदा ना हो और मैं तुम्हें छोड़ दूँ, लेकिन मम्मा की ज़िद, इन्होंने हर काम मुझसे बिना पूछे जल्दबाजी में किया। इस तरह 3 जिंदगियां मुतासिर हो रही हैं। मैं, अलीना और तुम तीनों इस ज़िद की जद में आए हुए हैं। मैं जानता था कि हमारा साथ मुख्तसर है, इसलिए अब तक दूर रहा तुमसे। मेरा सारा प्यार, वफ़ाएं और मोहब्बत सब अलीना के लिए है। मुझे ना खयानत पसंद है, ना खाइन कहलाना पसंद। फिर जब इस रिश्ते को ख़त्म हो जाना है तो मैं इतना आगे क्यों बढ़ता कि बाद में मुझे शर्मिंदगी और तुम्हें कोई मुश्किल होती। लेकिन ये सिलसिला भी हमेशा इसी तरह नहीं चल सकता कि ये कोई दर्द भरा अफसाना या ट्रेजिडी फिल्म नहीं है। मेरी तुम्हारी ज़िंदगी है, अगर तुम चाहो तो। फुफ्फो किस तरह मानेंगी? वो मायूसी से सर हिलाने लगा। अगर आप एक वादा करें तो मैं आपका ये मसला हल कर सकती हूँ। शाहताज के होंठों पर फीकी सी मुस्कुराहट आई। वाकई? कैसे? नुमैर का चेहरा खिल सा गया। पहले आप वादा करें। कैसा वादा? यही कि फिर मैं जो कहूँगी आप मानेंगे। जो कुछ मेरे अख्तियार में होगा मैं करूँगा, जो कुछ मेरे पास होगा दे दूंगा। वो जल्दी से बोला, आप ही के पास और आप ही के अख्तियार में है, लेकिन पहले वादा। और अगर मैं फुप्पो को ना मना सकी तो बेशक आप अपने वादे को तोड़ सकते हैं। आखिर बात क्या है? वो उसे देखने लगा। जाने क्या मांग बैठे वो। खैर, जान तो नहीं मांगेगी, पैसे की क्या कमी है मुझे। वो खुद को इत्मीनान दिलाने लगा। पहले वादा करें। ठीक है। उसने हथियार डाल दिए। मैं फुप्पो को मना लूंगी, ये मेरा काम है। वो अलीना और आपकी शादी पर राजी हो जाएंगी, लेकिन आप मुझे कभी छोड़ेंगे नहीं। शाहताज ने बेहद संजीदगी से कहा। लेकिन नुमैर को एतराज़ हुआ। ये तो नामुमकिन बात थी। अलीना इस पर कभी राजी ना होती। नहीं, अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई है। मुझे कुछ नहीं चाहिए, ना ही आपका पैसा, ना जायदाद, ना ही आपकी मोहब्बत और ना अपना शरई हक। मैं फुप्पो के पास भी नहीं रहूंगी कि अलीना और आप कभी इस्लामाबाद आएँ तो अलीना मुझे वहाँ देखकर उलझन महसूस करे। मैं वापस गाँव चली जाऊंगी। अगले महीने भाई पाकिस्तान वापस आ रहे हैं, लेकिन आप मुझे कभी ज़िंदगी के किसी हिस्से में तलाक नहीं देंगे। मुझे सिर्फ आपका नाम चाहिए। लेकिन क्यों? वो हैरान रह गया। इस तरह कैसे रह सकोगी तुम तमाम उम्र? क्या मिलेगा तुम्हें? ज़िंदगी कोई चंद महीनों या चंद सालों में ख़त्म नहीं हो जाती। बड़ी तवील उम्र पड़ी है। फिर मेरे छोड़ देने पर तुम्हें कहीं और अच्छी जगह शादी हो सकती है। नहीं, मुझे कहीं और शादी नहीं करना। ये मेरे बाबा की आरज़ू है। वह सख्ती से बोली। सिर्फ बाबा की? वो गौर से उसकी आंखों में अपना वजूद तलाश करने लगा। कहीं वो इश्क में मुब्तला तो नहीं हो गई उसके? फिर तो बड़ी मुश्किल होगी, और ज़्यादती भी। ये सीधी सादी कम पढ़ी लिखी लड़कियाँ, इनके लिए तो शौहर ही सब कुछ होता है। बेशक इनकी जानिब से बेतवजी और नफरत ही मिली हो, आप सोच लें। और जैसे एक वादा मैं आपसे चाह रही हूँ, इसी तरह एक वादा मेरा भी है कि ज़िंदगी के किसी मोड़ पर मेरा वजूद आप दोनों की खुशियों में कभी हाइल नहीं होगा, ना ही मेरी शक्ल कभी आपको दिखाई देगी। वो उठ खड़ी हुई। ठीक है, वो पस्त आवाज़ में रजामंदी से बोला। उसे मालूम था कि अभी वो जज्बाती हो रही है। तन्हाई बड़ी बुरी शय है। बाद में वो जब तन्हाई से उकता जाएगी और एक घर, शौहर और बच्चों की ख्वाहिश उसके दिल में जन्म लेगी, तो खुद ही घबराकर अपनी शर्त से दस्तबरदार हो जाएगी। तब वो उसे आज़ाद कर देगा। बस समझे कि फूफो के आते ही आपका मसला हल हो गया। वो फ़ौरन बाहर चलेगी और वो ना चाहते हुए इसके बारे में सोचता रहा। मम्मा को कैसे राज़ी करेगी वो? मुझे क्या गर्ज है? ये उसका मसला है। मम्मा मान जाएंगी। अलीना को भी तभी बताऊंगा। वो मुतमईन हो गया। इस इत्मीनान के बावजूद जाने क्यों उस रात उसे बहुत बेचैनी सी नींद आई। इस मुआहिदे के बाद दोनों के दरमियान तकल्लुफ़ की वो दीवार काफ़ी हद तक गिर गई। सरे शाम घर आने के बाद वो अक्सर लॉन में, कभी टीवी लाउंज में उससे ढेरों बातें किया जाता। अपने बचपन की, अमेरिका में गुजरे तालीमी दौर की, और वो बेहद दिलचस्पी से सब सुनने जाती। चलो आज तुम्हें किसी अच्छी सी जगह खाना खिलाएं, कल से तो फिर मेरी वही रूटीन हो जाएगी। एक शाम बातें करते करते वो अचानक बोला। क्यों? वो चौंकी। कल शाम में अलीना आ रही है ना वापस? उसने जिस अंदाज में कहा था, शाहताज को अलीना की किस्मत पर रश्क महसूस होने लगा। ओह अच्छा, चलो उठो, शाबाश। इतने में मैं भी फ्रेश हो लूँ। वो उठा तो वो भी खड़ी हो गई। वो जाने क्यों उसे वहीं ले गया जहाँ वो और अलीना अक्सर मिला करते थे। अपनी मखसूस टेबल को खाली देख वो वहीं चला आया। साहब आप? वेटर उसे देखकर लपक कर आया, लेकिन नुमैर के साथ किसी और लड़की को देखकर ठटक गया। खैर, बड़े लोगों का क्या है, लिबास की तरह साथी बदलते हैं। उसने खुद को तसल्ली दी। हाँ भाई बशीर खान, क्या हाल है?
नुमैर खुशी दिली से उसे देखकर मुस्कुराया। आज बड़े दिनों बाद नजर आए हैं साहब। वो पूछ बैठा। हाँ यार, कुछ मसरूफियत रही। अच्छा भाई, क्या खाओगी तुम? उसने शाहताज से पूछा। फिर ये सोच कर के चाइनीज़ खानों के नाम वो क्या जानेगी। खुद मेन्यू कार्ड उठाकर देखने लगा। सूप में तुम, वो सोचने लगा, मेरे लिए स्वीट एंड सार सूप। वो बोली तो नुमैर चौंका। खाने में क्या लोगी? वो समझ गया था कि मम्मा उसे चाइनीज़ ले जाती रही होंगी, घर में भी सब कुछ सिखाया जाता होगा। उसने मेन्यू कार्ड खोलकर देखा, इत्तेमाद से खानों के नाम पढ़े। ड्रम स्टिक, फ्राइड प्रॉन्स, चिकन मंचूरियन और चिकन फ्राइड राइस के नंबर्स वेटर को लिखवाए। साथ में रशियन सलाद को भी ऑर्डर दिया और मेन्यू कार्ड वेटर को वापस लौटा दिया। आप अपने लिए भी कुछ मंगवाना चाहें तो बता दें। वो बोली तो नुमैर मुस्कुराया। हैरत की बात है कि सब चीज़ें ही मुझे पसंद हैं। अच्छा यार, साथ में सॉफ्ट ड्रिंक्स और डेजर्ट भी हो। वो फिर सोचने लगा, मैं मीठा नहीं खाती, सिर्फ अपने लिए ऑर्डर कीजिएगा। अच्छा, उसका दिल चाह पूछे, क्या मेरे पीछे मुस्तकिल ट्रेनिंग पढ़ रही हो तुम? सब कुछ सीख कर आई हो। लेकिन जाने क्यों उसे अच्छा नहीं लगा। वो उसके लिए इतनी मुखलिस थी तो वो क्यों तंज के तीर बरसाए उस पर। फिर सीखने का अमल तो ज़िंदगी भर जारी रहता है। इंसान के साथ किसी की कम इल्मी या ला इल्मी का मजाक जाहिल उड़ाया करते हैं, बंदे का दिल भी दुखाते हैं, खुदा को भी नाराज़ करते हैं। मम्मा बताया करती थी कि उन्होंने भी सब कुछ शादी के बाद सीखा। नई सोसाइटी के आदाब और हाई फैमिली के तौर तरीके, मेकअप का तरीका, लिबास पहनने का करीना, गुफ्तगू का ढंग और सबसे बढ़कर तालीम। शाहताज तो फिर भी इंटर पास थी, मम्मा तो सिर्फ मिडिल तक तालीम हासिल कर पाई थी जब उनकी शादी हुई। इस वक्त गांव में तो क्या, करीब में भी कोई कॉलेज ना था। मैट्रिक का इम्तिहान देने के लिए भी शहर आना पड़ता था। अब तो वहाँ गांव में भी सेकेंडरी स्कूल खुल गया था, जबकि इंटर का इम्तिहान शाहताज ने अपने बाबा जान के कहने पर पिंडी आकर दिया था। खाना सब होने में कुछ वक्त था, तब तक वो खामोशी से बैठी अपने हाथों को देख रही थी, जबकि नुमैर इधर उधर देखने के साथ साथ तायराना नज़र उस पर भी डाल लेता था। उसने नुमैर का ही दिलाया वो हल्का कासिनी सूट पहना हुआ था जिस पर हमरंग कढ़ाई की हुई थी। उसने स्याह घने बालों की सीधी चोटी बनाई हुई थी, वो बहुत अच्छी लग रही थी। कोई भी माकूल शख्स उसके साथ पर खुशी महसूस कर सकता था। एक वो था, इससे इस कदर कबीदा, नाला और नाखुश था। वो इतनी बुरी तो क्या, बिल्कुल भी बुरी नहीं थी, बल्कि बकौल मम्मा के बहुत मुकम्मल लड़की थी। इस बात का एहसास उसे आजकल उसके करीब होने से हो रहा था। वेटर ने खाना सर्व किया। खाने के दौरान भी नुमैर उसके खाने के तौर तरीकों पर गौर करता रहा। छुरी कांटों का इस्तेमाल उसने बड़े तरीके से किया था, जैसे वो जाने कब से अच्छे रेस्टोरेंट्स और होटलों में खाती आई हो। उसका साथ किसी भी तरह शर्मिंदगी का बायस नहीं था। इसका मतलब था कि सीखने का करीना उसमें मौजूद था, जभी तो तमाम उम्र गांव में रहने के बावजूद इतनी जल्दी सब सीख गई थी। दूसरे दिन शाम में जब वो अलीना से मिलने उसके घर पहुंचा तो खिलाफे तवक्को वो काफ़ी सर्द महरी से मिली। क्या बात है, कुछ खफा हो? एक तो इतने दिन बाद मिली हो। वो पूछने लगा, तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है? तुम्हारे पास तो शाहताज बेगम है, तुम्हारी वाइफ। वो लफ्ज़ चबा चबा कर बोली तो वो हैरान रह गया। तुमसे कुछ छुपा हुआ तो नहीं अलीना? मेरे इस ताल्लुक़ को भी जानती हो तुम, और मैं इससे किस तरह पेश आता हूँ ये भी तुम्हें मालूम है। झूठ बोलते हो तुम, सब झूठ। गलत कहा था कि तुमने उसे ऑन नहीं किया, इसीलिए मेरे बाद तुम उसे शॉपिंग कराते रहे, होटलों में लेकर घूमते रहे। वो इंतहाई जहरीले अंदाज में नाराज़ हो रही थी। नुमैर बेहद हैरानगी से उसके इस अंदाज को दिख रहा था। कह दो कि मैं झूठ बोल रही हूँ। नाजिया ने खुद तुम्हें अपनी आंखों से तारिक रोड पर देखा है, और इत्तफाक से कल जिस रेस्टोरेंट में तुम अपनी शाहताज बेगम को खाना खिलाने ले गए थे, वहाँ मेरी सारी फ्रेंड्स जमा थीं। शाजिया की बर्थडे थी कल और उसने वहाँ सबको इन्वाइट कर रखा था, तो मैंने कब इससे इनकार किया है। लेकिन मैं सफाइयाँ पेश नहीं करूँगा कि ना मैं गलत था और ना मेरा इरादा। इत्तेमाद करना सीखो कि मोहब्बत की पहली सीढ़ी इत्तेमाद से शुरू होती है। वो जाने क्यों बेहद संजीदा हो गया था। तुमने ही तो ख़त्म किया इस इत्तेमाद को। मेरे सामने तो तुम उससे बात तक करने को रवादार ना थे, लेकिन मेरे जाने के बाद तुमने सोचा कि मैं तो यहाँ हूँ नहीं, भला क्या देख पाऊँगी। ऐसा नहीं है। वो मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सका। मेरे ऑफिस वालों ने डिनर दिया था, अब इन्हें तो सारी हकीकत मालूम नहीं है। मैं लाख इनकार करता रहा, लेकिन वो बज़िद रहे। शाहताज के पास ढंग का कोई लिबास नहीं था उस रोज़ पहनने के लिए। वैसे भी वो मेरे मरहूम मामू की बेटी भी है। उसने मुझसे वादा किया है कि वो मम्मा के आते ही उनसे बात करेगी, इन्हें मनाएगी हमारी शादी के लिए, और ख़ुद गांव चली जाएगी। अलीना को अब तक यकीन नहीं आ रहा था। देखो नुमैर, अब मेरी बर्दाश्त से बाहर हो चुका है। मैं शाहताज के साथ तुम्हारा नाम अब मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकती। तुम जल्द कोई फ़ैसला करो। मैं खुद मम्मी और पापा को समझाते समझाते थक चुकी हूँ। फिक्र नहीं करो, मम्मा के आते ही इस बार मैं उनसे फ़ाइनल बात करूँगा। प्लीज़ नुमैर। वो उसके कंधे से लग गई। अब शाहताज का वजूद मेरी बर्दाश्त से बाहर है। उसे जल्द तलाक दो ताकि मैं मम्मी और पापा से बात करूं। शाहताज को तलाक? नुमैर के कानों में शाहताज की आवाज़ उतरने लगी। आप मुझे ज़िंदगी के किसी हिस्से में तलाक नहीं देंगे, मुझे सिर्फ आपका नाम चाहिए। अच्छा, मम्मा और पापा को पाकिस्तान वापस आने तो दो। वो उसे समझा बुझाकर वापस घर चला आया। उस शब काफ़ी रात गए तक नींद उसकी आंखों से गायब रही। वो सोचता रहा कितना फ़र्क है शाहताज और अलीना में।
शाहताज तमाम हकूक रखते हुए भी कभी उस पर अपना हक नहीं जता सकी, ना ही कभी बासपुरस की और ना ही उसके दिन और रातों का हिसाब मांगा, उसकी बेइतनाइयों पर एहतजाज तक ना किया। शायद इसकी वजह यह हो कि मैंने कभी उसे वो हक दिया ही नहीं। पहले दिन से ही मेरा रवैया उसके साथ ऐसा रहा कि वो कुछ ना कह सकी, जबकि अलीना ने वो सारे हकूक अभी से हासिल कर लिए हैं, क्योंकि ये हक मैंने उसे दिया है। तभी तो वो खफा हो रही थी। जाहिर है मोहब्बत जो करती है मुझसे, बर्दाश्त कैसे करती कि मैं किसी और की हमरा रहूं। वो खुद ही अलीना की सफाइयाँ पेश करने लगा। सुबह सर बोझल सा हो रहा था, उठा तो उठने को दिल ही ना चाहा। वो दोबारा आकर बिस्तर पर लेट गया। उसके दिलो दिमाग अजीब सी उलझन का शिकार थे। रात में भी वो कितनी देर तक सोचता रहा था। हालांकि सब कुछ वाज़ेह था, अलीना उसे पसंद थी, उसे अपनी ज़िंदगी भर का साथी बनाना चाहता था। शाहताज उसका आइडियल नहीं थी। उसने कभी उसके या उस जैसी लड़की के ख्वाब नहीं देखे थे। किस्मत से वो उसकी ज़िंदगी में दाखिल हो गई थी, लेकिन वो हमेशा उसके साथ नहीं रह सकता था। तो फिर वो अब क्यों सोच रहा था? मम्मा मान गई तो ठीक, नहीं तो अब मैं मज़ीद अपनी ज़िंदगी के अच्छे दिन इनकी ज़िद पर बर्बाद नहीं करूँगा, उसने सोचा। मुतमईन होना चाहा, लेकिन जाने क्यों एक बेकली सी दिल के किसी कोने में बाकी रही। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। आ जाओ। आप आज ऑफिस नहीं जाएंगे? शाहताज ने पूछा। उसका धुला धुला साफ सुथरा पाकीज़ा सा रूप, सफ़ेद कढ़ाई किया हुआ आसमानी सूट, स्याह खुले बालों से टपकता हुआ पानी, जाने क्यों हर रूप में इस कदर दिलकश और खूबसूरत लगने लगी थी वो। या फिर वो हमेशा से ही ऐसी थी? हुस्न नज़रों में होता है और इस वक्त उसके पास वो नज़र ना थी। तो क्या अब मेरे देखने का अंदाज बदल गया है? नुमैर ने बगौर उसे देखते हुए सोचा। आपकी तबीयत तो ठीक है? वो घबरा कर पूछने लगी। नहीं, सर बोझल हो रहा है, रात नींद नहीं आई, आज ऑफिस नहीं जाऊँगा। उसके कहने पर वो नज़रें उस पर से हटाकर बोला, डॉक्टर को फ़ोन कर दूँ? वो परेशान होकर उसके नज़दीक आ खड़ी हुई। उसके वजूद से जाने कौन सी खुशबू उठ रही थी, बेहद मसूर कुन, दिलफरेब, होश उड़ाने वाली। दिल जाने क्यों बेअंदाज इस जानिब खींचने लगा। लेकिन उसी लम्हे अलीना की सूरत इनके बीच आ खड़ी हुई। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, तुम जाओ, मैं कुछ देर आराम करूँगा। वो एकदम रुखाई से बोला। नाश्ता? वो जाते जाते मुड़ी। कहा ना अभी आराम करूँगा, कुछ नहीं चाहिए। चाहिए होगा तो जरीना मासी को आवाज़ दे लूँगा। शाहताज का चेहरा फीका पड़ गया। अभी कुछ देर पहले वो उसकी आंखों में अपने लिए पसंदगी देख चुकी थी, लेकिन एकदम यूं सर्द मिजाजी और बेमहरी का क्या मतलब था? वो किसी गलत फहमी का शिकार नहीं होना चाहती थी। अलीना को वो देख चुकी थी। उसके बेपनाह हुस्न के सामने उसकी हस्ती कुछ भी नहीं थी। फिर जिसे पिया चाहे वही सहागन। वो चुपचाप बाहर आ गई। नुमैर को अफसोस हुआ, वो उसके साथ कितनी मुखलिस और हमदर्द थी। उससे कुछ नहीं मांग रही थी, हक रखने के बावजूद अपना हक दूसरी औरत को देने को तैयार थी, सिर्फ उसकी खुशी के लिए। और वो उससे ढंग से बात तक करने का रवादार नहीं था। उसका दिल चाहा उसे बुला ले और उससे छोटी छोटी बातें करे। शायद इस तरह वो बेचैनी और बेकली ख़त्म हो जो अब उसके वजूद का हिस्सा बनती जा रही थी। लेकिन चाहने के बावजूद वो उसे ना बुला सका। कुछ देर बाद चाय की तलब हुई तो उसके बुलाने पर जरीना मासी नाश्ता लेकर आ गई। शाहताज कहाँ है? उसने सरसरी से अंदाज में पूछा। वो अपने कमरे में है, जरीना ने जवाब दिया। फिर कुछ सोचकर कहने लगी, मियाँ आप खफा ना हो तो एक बात पूछूं? हाँ मासी कहिए। शाहताज बीबी बहुत अच्छी और मुकम्मल हैं। नसीब वालों को ऐसी बीवियां मिलती हैं। छोटा मुंह बड़ी बात, इनकी कदर कीजिए, वक्त गुजर जाए तो सिर्फ पेशमानी रह जाती है। वो बहुत हिम्मत करके बहुत बड़ी बात कह रही थी। आप जाकर काम करें अपना, मैं अच्छी तरह जानता हूँ मुझे क्या करना है। उसका मूड ऑफ हो गया। मैं माफ़ी चाहती हूँ साहब, आप मेरे बेटों के बराबर हैं, इसलिए जो मुनासिब समझा कह दिया, आइंदा ख्याल रखूंगी। वो पलट गई, उसके लिए सोच का दरवाज़ा खोल गई। उफ, मैं क्या करूँ? उसने सर थाम लिया। सोच सोच कर सर वैसे ही कितना दुख रहा था। फिर सारा दिन वो मुंतज़िर ही रहा कि वो उसकी तबीयत पूछने आएगी, लेकिन वो नहीं आई। क्या वो खफा हो गई है? तभी तो आकर पूछा भी नहीं, वरना बताया तो था कि तबीयत ठीक नहीं है। लेकिन वो भी क्या करती? तुम्हारा रवैया ऐसा था कि वो फिर से तुम्हारे पास आती। वो भी गोश्त पोस्त की बनी हुई इंसान है, कोई मट्टी की गुड़िया नहीं जो ना सोचेगी ना देखेगी, जिस पर तुम्हारी बेइतनाइयों का कुछ असर ना होगा। वो भी दिल रखती है जो तुम्हारे रवैये पर दुखी होता होगा। उसके पास भी आंखें हैं जो तुम्हारी बेरुखी देखकर नम हो जाती होंगी। तुम अच्छा नहीं कर रहे उसके साथ। उसे उसके शरई हक से महरूम रखकर खुदा और उसके रसूल को भी खफा कर रहे हो तुम। दिल जाने क्यों उसके हक में दलाइल पेश कर रहा था जैसे उसका वकील हो। शाम में अलीना का फ़ोन आया। वो उसके ऑफिस ना जाने का सबब पूछ रही थी। बस यूं ही यार, आज तबीयत कुछ बोझल सी थी, हिम्मत ही नहीं हुई। उसने उकताए हुए अंदाज में जवाब दिया, चलो फिर आ जाओ तैयार होके, कहीं बाहर चलते हैं। नहीं, आज नहीं, बाहर निकलने को जी नहीं चाह रहा। तुम आ जाओ यहाँ, मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा हूँ। आ तो जाऊँ मगर शाहताज, उसे क्या फ़र्क पड़ता है? ठीक है, आती हूँ। और 1 घंटे बाद वो बन ठन कर तैयार उसके सामने थी। वो उसके आने से पहले लॉन में आ गया था। हालांकि इससे पहले वो कई बार उसके घर आई, बेडरूम तक बेतकल्लुफ़ी से चली आई थी, लेकिन आज जाने क्यों शाहताज की मौजूदगी में उसका बेडरूम में आकर बैठना उसे मुनासिब नहीं लग रहा था। तुम तो ठीक ठाक लग रहे हो भाई,
وہ اسے دیکھ کر کہنے لگی، ہاں تو میں نے یہ کب کہا کہ میں بیمار ہوں، بس موڈ نہیں تھا۔ وہ اس کی بات پر سنجیدہ ہو گیا۔ خیر اب تو موڈ ٹھیک ہو گیا ہوگا، میں جو آ گئی ہوں۔ وہ فخریہ مسکرائی۔ جواباً وہ صرف سر ہلا کر رہ گیا۔ اچھا اپنی بیگم سے تو ملواؤ، دیکھیں گاؤں کے نمونے کو ہم بھی۔ نمیر کو اس کا شاہ تاج کا یوں تمسخر اڑانا اچھا نہیں لگا تھا۔ بلواتا ہوں، اس نے سجاد کو آواز دی اور اسے شاہ تاج کو بھیجنے کو کہا۔ کچھ دیر بعد وہ آئی تو جیسے علینا بھی چپ ہی ہو گئی۔ اس کی سوچوں کے کتنے برعکس تھی وہ، خوش شکل، خوش لباس اور پر اعتماد، ایک انتہائی متوازن شخصیت کی مالک۔ جدید تراش خراش کے کاٹن کے سفید سوٹ پر بڑا سا سفید ہی کڑھائی کا کیا ہوا دوپٹہ وہ بہت سلیقے سے اڑے ہوئے تھی۔ نمیر کو بھی احساس ہوا جیسے ہر رنگ اس کے لیے بنایا گیا ہو۔ علینا کے مقابلے میں بالکل صاف ستھرا چہرہ تھا اس کا، یا شاید ہلکے سے کاجل کی لکیر، یا پھر اس کی آنکھیں ہی اتنی سیاہ تھیں۔ زیور کے نام پر چھوٹی چھوٹی بالیاں، ناک میں ہیرے کی لونگ اور ایک ہاتھ میں سونے کی 2 چوڑیاں، اور بس جانے کیوں وہ دونوں کا موازنہ کرنے لگا۔ علینا اس کے مقابلے میں زیادہ حسین تھی۔ اس کا چہرہ بے انتہا حسین تھا کہ بندہ دیکھ کر ٹھٹک جائے۔ انتہائی متناسب فگر اور جدید تقاضوں سے آشنا لباس، میک اپ اور جیولری، سب کچھ مل کر اسے کیا سے کیا بنا دیتے تھے۔ جبکہ شاہ تاج، اس کی شخصیت میں کچھ بات تھی۔ کچھ لوگ حسین ہوتے ہیں، کچھ کی شخصیت حسن کی مالک ہوتی ہے۔ شاہ تاج کی شخصیت حسن سے مالا مال تھی۔ یہ میں کیوں ایسا سوچ رہا ہوں؟ وہ سر جھٹک کر علینا کی جانب متوجہ ہو گیا، جبکہ شاہ تاج انتہائی خوش اخلاقی سے اس سے کہہ رہی تھی، اچھا کیا آپ نے جو چلی آئیں، یہ سارا دن بے حد بور ہوتے رہے۔ ہاں یہ تو ہے۔ علینا کا چہرہ فخر و غرور کے احساس سے چمکنے لگا۔ ہم ایک دن بھی بنا ملے نہیں رہ سکتے۔ ابھی پچھلے دنوں میں اپنی کزن کی شادی میں لاہور گئی تھی تو روز فون آتے تھے نمیر کے، ایک ہی بات کی، جلدی آ جاؤ، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر۔ چلیے کچھ دن کی بات ہے۔ شاہ تاج مسکرائی، پھر تو آپ دونوں ایک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اچھا میں آپ لوگوں کے لیے چائے بھجواتی ہوں۔ وہ ایک دم اٹھ کھڑی ہوئی۔ نمیر کو لگا جیسے اس کی پلکیں نم ہو گئی ہوں۔ وہ بے چین سا ہو گیا۔ اس کا جی چاہا اس کے پیچھے جائے، اس کی پلکوں کی نمی اپنی ہتھیلیوں میں جذب کر لے۔ معلوم نہیں یہ کون سا جذبہ تھا جو اسے بے چین کیے جا رہا تھا، لیکن وہ سمجھنے سے قاصر تھا۔ اس شام علینا سے ڈھیروں باتیں کرنے کے باوجود اس کے ذہن کا وہ جلتا پن، دل کی بے چینی اور روح کی بے کلی ختم نہ ہوئی تو وہ جھنجھلا سا گیا۔ اسے خود پر غصہ آنے لگا۔ کیا چاہتا ہوں میں؟ مما آ جائیں گی تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ شاہ تاج نے وعدہ کیا تو ہے۔ علینا کے جانے کے بعد وہ اندر آیا تو وہ لاؤنج میں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ اس کا جی چاہا اسے جھنجھوڑ کر رکھ دے۔ کیوں آئی تھی وہ اس کی زندگی میں بلا اجازت، بنا اس سے پوچھے؟ اس کا سارا اطمینان غارت کر دیا تھا۔ وہ کس قدر ندامت محسوس کر رہا تھا آج کل۔ ایک بے قراری اور بے اطمینانی اس کے پورے وجود میں رچ بس گئی تھی۔ چلی گئی علینا؟ میں تو ابھی کھانے کا پوچھنے آنے والی تھی۔ اسے دیکھ کر وہ عام سے انداز میں کہنے لگی، میں بھی نہیں کھاؤں گا کھانا، مجھے کوئی ڈسٹرب نہ کرے۔ وہ پتہ نہیں کیوں خود سے بھی خفا ہو رہا تھا۔ دوسرے دن شام میں وہ آفس سے ہی فریش ہو کر سیدھا علینا کی جانب جا رہا تھا تو عجیب سی بات ہوئی۔ سگنل پر جب گاڑی رکی تو ایک بچہ موتیے کے گجرے لیے چلا آیا۔ اس نے علینا کو دینے کے خیال سے گجرے خرید لیے۔ علینا کو پھول بہت پسند تھے، گلاب کی کلیاں، موتیے کے گجرے۔ وہ اکثر اسے تحفے میں دیا کرتا تھا، لیکن جب گاڑی رکی تو وہ چونکا۔ وہ علینا کے گھر کے بجائے اپنے گھر چلا آیا تھا۔ میں تو علینا سے ملنے جا رہا تھا۔ رات میں ان دونوں کا ہالیڈے ان میں ڈنر کا بھی پروگرام تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اندر جائے یا گاڑی واپس موڑ لے۔ پھر جانے کس جذبے کے تحت اس نے گجرے اٹھائے اور اندر آ گیا۔ وہ شاید اپنے کمرے میں تھی۔ پہلی بار اس نے بنا دستک دیے کمرے میں جھانکا۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی اپنے بال سلجھا رہی تھی۔ سیاہ چمکیلے بے پناہ گھنے لمبے بال اس کے مضبوط گلے پر کمندے سی ڈالنے لگے۔ آپ، وہ اس کی آہٹ پر چونکی اور پلنگ پر پڑا دوپٹہ اٹھا کر شانوں پر ڈال لیا۔ وہ آگے بڑھنے کو تھا کہ وہ بولی، علینا کا فون آیا تھا ابھی کچھ دیر پہلے، وہ آپ کا انتظار کر رہی ہیں، آپ ابھی تک نہیں پہنچے وہاں؟ گجرے اس کی جانب بڑھاتے ہوئے نمیر کے ہاتھ وہیں رک گئے۔ پھر وہ رکا نہیں، فوراً پلٹ آیا۔ اور یہ میں کیا کرنے جا رہا ہوں؟ میرا کیا رشتہ ہے اس سے؟ وہ تمہاری بیوی ہے۔ اس کے دل کا ایک کونا بولا، کاغذی رشتے کچھ نہیں ہوتے جب دل و دماغ ہی قبول نہ کرے۔ پھر تم تو اسے پہلے ہی ڈس آن کر چکے ہو۔ ہاں میں اسے ڈس آن کر چکا ہوں، میری زندگی میں کوئی جگہ نہیں اس کے لیے۔ اس نے گجرے وہیں نوچ کر پھینک دیے اور باہر نکل آیا۔ کچھ ہی دیر بعد اس کی گاڑی علینا کے گھر کی جانب جا رہی تھی۔ پھر اس نے اپنا وہی وتیرہ بنا لیا۔ صبح گھر سے نکلتا اور رات گئے گھر لوٹتا تو وہ سو چکی ہوتی۔ اس کے قدم ایک لمحے کو اس کے کمرے کے آگے رکتے، پھر اگلے ہی لمحے وہ اپنے کمرے میں گھس جاتا۔ پاپا اور مما آئے تو پہلے کراچی رکے۔ دونوں وہاں سے ان کے لیے جانے کیا کچھ لے کر آئے تھے۔ چیزوں کا ڈھیر لگا دیا تھا انہوں نے شاہ تاج کے آگے۔ یہ چیزیں تمہیں نمیر کے چچا نے بھیجی ہیں، اب تو بہت بہتر ہیں، وہ جلد آئیں گے پاکستان۔ تم دونوں تو ٹھیک رہے ہو نا؟ ان کی کھوجتی نگاہیں ان دونوں کے درمیان اس اپنائیت کو تلاش کر رہی تھی جس کو پیدا کرنے کے لیے وہ یہاں سے گئی تھیں۔ جی پھوپھو بہت مزے میں، انہوں نے پورا شہر گھمایا، روز ہم باہر جاتے تھے۔ شاہ تاج نے کہا تو وہ خوش ہو گئیں۔ اچھا اب ہم آرام کریں گے، صبح بات ہوگی، بہت تھکن ہو گئی ہے۔ شاہ تاج
ये सब चीज़ें समेटो बेटा, अपने कमरे में ले जाओ। उनके कहने पर वो सब चीज़ें समेट कर नुमैर के कमरे की जानिब चली गई। कुछ देर बाद नुमैर कमरे में आया तो उसके हाथों में भी कई डब्बे थे। लो भाई रखो इन सब चीज़ों को, लगता है मम्मा तो पूरा अमेरिका उठा लाई हैं। कितने सारे सूटकेस अभी खुले भी नहीं हैं। ये चीज़ें तो फैज़ अंकल ने भेजी हैं। जी। वो सब चीज़ें इसके हाथ से लेकर वार्डरोब के निचले खाने में रखने लगी। मैंने सब चीज़ें यहाँ रख दी हैं, यहाँ जगह ही बना रही थी तब से। अलीना जब यहाँ आई तो इन्हें दे दीजिएगा। क्यों? फैज़ अंकल ने सब चीज़ें तुम्हें भेजी हैं। वो ताज्जुब से देखने लगा। आप भूल रहे हैं कि ये चीज़ें उन्होंने आपकी बीवी मम्मा की बहू के लिए भेजी हैं और मैं आरसी तौर पर यहाँ हूँ। वो मुस्कुराई तो जवाबन वो चुप सा हो गया। वो अलमारी का दरवाज़ा बंद करके जाने लगी तो वो पीछे से बोला, जब तक मम्मा यहाँ है तुम यहीं रुक जाओ, वरना मम्मा को जवाबात कौन देगा। आप फिक्र ना करें, सुबह बात करूँगी उनसे, अभी तो बहुत थकी हुई हैं वो। मैंने मुनासिब नहीं समझा, शाहताज ने कहा तो वो कुछ जवाब दिए बिना वॉशरूम की जानिब चला गया। वो सोफे पर लेट कर सोने की कोशिश करने लगी। वॉशरूम में काफ़ी देर लगाकर वो वापस कमरे में आया तो वो सो चुकी थी। उसका ख्वाबीदा हुस्न नुमैर के दिल में फिर से एक बेकली जगाने लगा। वो उसकी दसरस में थी लेकिन उससे दूर थी। वो चाहता तो उसके स्याह रेशमी बालों में उंगलियां फेर कर उसे जगा सकता था, लेकिन ये हक तो वो खुद ही खो चुका था। क्या है आखिर ये, मैं ऐसा क्यों सोच रहा हूँ? शायद साथ रहने से एक उनसियत सी हो गई है, वरना और कुछ। उसने खुद को झुठला दिया। रात फिर खुद से लड़ते लड़ते आंख लगी थी। सुबह उठने में देर हो गई। बाहर आया तो मम्मा और पापा का बेहद संजीदा चेहरा देखकर उसकी हिम्मत ना हुई कि ज़्यादा देर घर में ठहर सके। ऑफिस आने के बाद भी उसका जहन घर में ही अटका रहा। यकीनन शाहताज ने मम्मा और पापा से बात कर ली होगी, तभी तो मम्मा यूँ सर्द मिजाज हो रही थीं। उस शाम अलीना से मिले बिना वो घर लौट आया। वो शायद किचन में थी या अपने कमरे में। मम्मा और पापा लाउंज में ही थे। वो फ्रेश होकर उनके पास आकर बैठा तो मम्मा इंतहाई संजीदगी से चंद लम्हे बगैर पलक झपकाए उसे देखती रहीं और फिर बोली, तुम अलीना से बात कर लेना, सुबह वो अपनी मम्मी और पापा से बात करे, मैं और तुम्हारे पापा चलेंगे वहाँ। वो सुन बैठा रह गया तो शाहताज ने वादा निभा दिया। शाहताज अच्छी लड़की थी, मैंने तुम्हारे लिए उस हीरे को एक नज़र में परख लिया था, लेकिन खैर जब वो भी यही चाहती है तो हम बीच में बोलने वाले कौन होते हैं। उनका लहजा टूटा हुआ था, बेहद शिकस्ता। नुमैर ने ज़िंदगी में पहली बार इन्हें यूँ देखा था। आई एम सॉरी मम्मा, मैं आपका दिल दुखाना नहीं चाहता था। शर्मिंदगी से वो ज़मीन में गड़ गया। कोई बात नहीं, तुम्हारी खुशी सबसे अहम है। पापा इस दौरान बिल्कुल खामोश रहे, लेकिन इनके चेहरे से लग रहा था कि इन्हें भी इसके फैसले से दुख पहुंचा है। उसका जी चाहा इन्हें मना ले, लेकिन अलीना बस यहाँ आकर सब खत्म हो जाता था। वो उठकर बाहर आ गया। अंदर उसका दम घुट रहा था। सारे मसले हल हो रहे थे, उसकी अलीना उससे मिल रही थी, फिर भी जाने क्यों दिल अफसरदा हुआ जा रहा था। पता नहीं कब तक वो ठंडी घास पर जलते दिलो दिमाग के साथ टहलता रहा। फिर जब शाहताज खाने के लिए उसे बुलाने आई तो वो चौंका। तुम चलो, मैं आता हूँ। वो जाने क्यों उसकी जानिब नहीं देख पा रहा था। जी अच्छा। वो वापस जाने लगी। सुनो, नुमैर ने पीछे से कहा। जी। वो रुकी। थैंक यू, तुमने अपना वादा निभा दिया। आपको भी अपना वादा याद है ना? कौन सा वादा? यही कि आप कभी मुझे नहीं छोड़ेंगे। अलीना को मुतमईन कर दीजिएगा। ज़िंदगी के किसी मोड़ पर मेरा वजूद इनकी खुशियों में हाय नहीं होगा, ना ही मैं कभी नजर आऊँगी आप दोनों को। दूसरे दिन वो ऑफिस जाने के बजाय अलीना से मिलने उसके घर चला गया। वो उसे देखकर हैरान रह गई। फिर जब उसे पता चला कि शाहताज ने मम्मा को मना लिया है और वो उनकी शादी के लिए राज़ी हो गई हैं, तो हैरत और खुशी से वो चीख पड़ी, ओह रियली, शी इज़ अ ग्रेट गर्ल। वो खामोश नज़रों से उसकी खुशी को देखकर मुस्कुराने की कोशिश करने लगा। तुम भी अब कोई अच्छा सा लड़का देखकर उसकी शादी करा देना नुमैर, उसने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है हमारे लिए। अलीना, मैं तुम्हें धोखे में नहीं रखना चाहता। शाहताज इसके लिए तैयार नहीं है। क्या मतलब? वो हैरान रह गई। उसने मुझसे वादा लिया था और इसी शर्त पर मम्मा से बात करने को तैयार हुई थी कि मैं उसे तलाक नहीं दूंगा। व्हाट? ये क्या बकवास है? वो एकदम गुस्से में आ गई। मैं ये कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती कि तुम्हारे साथ किसी और का वजूद मुंसलिक हो सवाए मेरे। लेकिन उसने कहा है कि ये ताल्लुक सिर्फ कागजी रहेगा, वो कभी हमारी ज़िंदगी में हमारे सामने तक नहीं आएगी। ये कैसे मुमकिन है? इस तरह कौन रह सकता है? मैं उसे गलत समझ रही थी। वो इंतहाई चालाक लड़की है। इस तरह वो चाहती है कि तुम से अलहदा ना हो। जाहिर है जब ताल्लुक होगा तो कभी ना कभी तो तुम उसे अपना ही लोगे। उसकी खलूस पर शक मत करो। उसने हक रखते हुए भी अपना हक तुम्हें दे दिया है और उसके बदले में सिर्फ मेरा नाम ही तो मांगा है। उसकी तरफदारी मत करो। मैं इसके होते हुए तुमसे शादी नहीं कर सकती। अलीना ने सर हिलाया। वो कहाँ होगी? अपने भाई के पास। पाकिस्तान आते ही वापस गांव चली जाएगी। ये सब चाल है तुम्हारी मम्मा और उसकी। तुम्हारी जिद पर वो मान तो गई हैं, लेकिन मौका मिलते ही वो फिर से उसे तुम्हारे सर पर मुसल्लत कर देंगी। शक मत करो अलीना, मम्मा तो यहाँ थी भी नहीं जब मेरी उससे बात हुई, लेकिन मैं इस तरह नहीं मान सकती। ठीक है, तुम सोच लेना। वो फ़ौरन उठ खड़ा हुआ। मैं रात में तुम्हारे फ़ोन का इंतज़ार करूँगा। मेरा जवाब वही होगा। मेरी शर्त भी वही है कि जब तक तुम शाहताज को तलाक नहीं दोगे मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती।
میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں، تمہارے بنا جینا میرے لیے دشوار ہوگا، لیکن میں اس معاملے میں بہت پوزیسو ہوں۔ اب تک جانے کیسے اس کا وجود برداشت کرتی رہی ہوں، شادی کے بعد تو ناممکن۔ اس کا لہجہ قطعی تھا اور میں بھی اسے چھوڑ نہیں سکتا۔ میں اتنا کم ظرف نہیں ہوں۔ ہاں، اگر وہ خود چاہے گی۔ وہ خود کیوں چاہے گی؟ جب ایسا کہہ رہی ہے تو ابھی وہ محض جذباتی ہو رہی ہے۔ گاؤں کی عورتیں شوہروں کے لیے یوں ہی ہوتی ہیں، کسی ایک نام سے منسلک ہو جائیں تو پھر تمام عمر اس کی پابند رہنا چاہتی ہیں۔ لیکن جب وہ سوائے میرے نام کے کچھ اور نہیں پائے گی تو کب تک آخر اس نام کے سہارے زندگی گزار سکے گی؟ وہ اسے بہلا رہا تھا۔ کچھ بھی ہو، تمہیں اسے چھوڑنا پڑے گا۔ میں کسی بھی صورت میں اس طرح شادی نہیں کروں گی۔ میرے بنا رہ لو گی؟ نہیں، تمہارے بغیر رہ سکتی تو، لیکن تمہیں اسے چھوڑنا ہوگا نمیر۔ ساری عمر میرے گلے میں پھندے کی طرح لٹکتی رہے گی وہ۔ میری فطرت کے خلاف ہے یہ۔ اکلوتی رہی ہوں نا تمام عمر، کوئی بہن بھائی نہیں، سارا پیار تنہا ہی سمیٹا ہے۔ شوہر کے لیے یہ کیسے برداشت کروں گی؟ لیکن میرا پیار، میری توجہ، میرے دن اور رات سب تمہارے ہوں گے۔ عجیب شرط ہے یہ اس کی۔ بہرحال یہ ممکن نہیں، وہ قطعی لہجے میں بولی۔ میں رات میں تمہارے فون کا انتظار کروں گا۔ نہیں، فون تم مجھے کرو گے یہ بتانے کے لیے تم اسے چھوڑ رہے ہو۔ اس کی آواز میں یقین تھا۔ وہ علینا کے گھر سے آفس چلا گیا۔ سارا دن عجیب ادھیڑ بن میں گزرا۔ ادھر ادھر بے مقصد گھوم پھر کر جب وہ رات کو گھر لوٹا تو مما اور پاپا اپنے کمرے میں جا چکے تھے۔ وہ اپنے کمرے میں چلا آیا۔ سونا اور خاموش کمرہ اس کا منتظر تھا۔ کچھ دیر بعد زرینہ دستک دے کر کھانے کا پوچھنے چلی آئی تو اس نے منع کر دیا۔ وہ کچھ وقت اور سوچنا چاہتا تھا۔ اسے معلوم تھا علینا کسی بھی حال میں شاہتاج کو طلاق دیے بنا اس سے شادی پر راضی نہیں ہوگی۔ اسے کس طرح سمجھایا جائے، کیسے منایا جائے، وہ سوچتا رہا۔ گھڑی رات کے 11 بجا رہی تھی۔ علینا کا فون ابھی تک نہیں آیا تھا۔ وہ بھی اس کے فون کی منتظر ہوگی۔ اس نے نمبر ملایا۔ دوسری بیل پر اس نے ریسیور اٹھا لیا۔ مجھے معلوم تھا تم ہی ہوگے۔ اس کا لہجہ وہی تھا، یقین اور اعتماد سے بھرپور۔ تم نے شاہتاج کو بتا دیا نا تم اسے چھوڑ رہے ہو؟ نہیں، نمیر نے آہستگی سے کہا۔ کیوں نہیں؟ وہ جھلا گئی۔ تم آخر کب بتاؤ گے اسے؟ کبھی نہیں، کیونکہ میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے بلاخر کہہ ہی دیا۔ کیوں؟ وہ شدید غصے میں آ گئی۔ اس لیے کہ اس نے پہلی مرتبہ مجھ سے کچھ مانگا ہے، صرف میرا بیکار سا نام جو اسے کچھ نہیں دے سکے گا، نہ محبت، نہ توجہ، نہ کوئی پناہ۔ پھر میں اسے خالی ہاتھ کیسے لوٹا دوں؟ تو یوں کہو کہ تم خود ایسا نہیں چاہتے۔ اس کے تن سے بھرپور آواز ایئر پیس سے ابھری۔ تمہاری انا کو تسکین ملتی ہے اس طرح؟ پلیز علینا، وہ چڑھ گیا۔ تم سمجھتی کیوں نہیں ہو؟ میں نے تمہارے لیے اسے نظر انداز کیا ہے، یہ مت کہو۔ وہ گاؤں کی گوار جاہل لڑکی کبھی تمہاری آئیڈیل نہیں تھی۔ تم نے میرے لیے کوئی قربانی نہیں دی۔ ہاں، میری محبت نے تمہارے اس فیصلے کو مضبوط ضرور بنا دیا کہ تم اسے اپنی زندگی میں کبھی شامل نہیں کرو گے۔ چلو یہی سمجھ لو۔ اب تم بتاؤ کہ تم کیا چاہتی ہو؟ وہی جو میں کہتی رہی ہوں، شاہتاج کو طلاق کے بعد ہی تم مجھ سے شادی کر سکو گے۔ وہ قطعی لہجے میں بولی۔ یہ ناممکن ہے، جواباً وہ اسی کے انداز میں بولا۔ تو پھر ٹھیک ہے، اب تم اسے طلاق دے کر ہی مجھ سے ملنا، نہ ہی فون کرنا، نہ ہی تو ہمارے راستے آج سے الگ ہیں۔ ساری عمر رونے سے بہتر ہے میں ایک بار ہی رو لوں۔ اس کی آواز شاید بھرا گئی تھی، لیکن وہ ضدی تھی یا پھر اسے خود پر بہت مان تھا۔ اسے یقین تھا کہ وہ اس کے بنا نہیں رہ سکے گا۔ علینا کے فون بند کرنے کی آواز پر وہ چونکا۔ اس کی زندگی اس سے ناراض ہو گئی تھی۔ کوئی پچھتاوا، پشیمانی، کچھ چھن جانے کا احساس۔ اس نے خود میں ڈھونڈنا چاہا لیکن کچھ نہیں ملا۔ اسے لگا جیسے کمرے میں موجود گھٹن ایک دم ختم ہو گئی ہو۔ وہ بے کلی، بے چینی، بے قراری تھم سی گئی تھی۔ اپنا آپ بے حد ہلکا پھلکا سا لگ رہا تھا۔ جانے وہ اسے قبول کرے یا نہیں، جس کے لیے آج وہ اپنی محبت تک سے دستبردار ہو گیا تھا۔ کس طرح خاموشی سے، جانے کب اس کے اندر جگہ بنا بیٹھی تھی وہ، اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ وہ اٹھ کر اس کے کمرے تک آیا۔ اسے دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ کچھ چاہیے آپ کو؟ میں نے زرینہ ماسی کو بھیجا تھا آپ سے پوچھنے۔ نہیں، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کس طرح کہے کہ وہ اس کی جانب لوٹ آیا ہے۔ سنو شاہتاج، تم کیوں چاہتی ہو کہ تمہارے نام کے ساتھ میرا نام منسلک رہے، جبکہ تمہیں مجھ سے کچھ نہیں ملا؟ کبھی نہ محبت، نہ توجہ، نہ رفاقت۔ شاہتاج کا چہرہ پھیکا پڑ گیا۔ تو وہ اپنے وعدے کا بھرم نہیں رکھ سکا۔ کوئی بات نہیں، اگر علینا اور آپ نہیں چاہتے تو یوں ہی صحیح۔ اس کے لب کانپے، پھر وہ پیٹھ موڑ کر کھڑی ہو گئی۔ یہ میرے سوال کا جواب نہیں۔ نمیر نے کاندھوں سے پکڑ کر اس کا رخ اپنی جانب کیا اور اسے خود سے قریب کر لیا۔ کوئی وجہ نہیں۔ اس نے پلکوں کی نمی چھپانے کے لیے سر جھکا لیا۔ جھوٹ مت بولو، تم مجھ سے محبت کرتی ہو نا، اسی لیے ہمیشہ میری ہو کر رہنا چاہتی ہو، چاہے علینا مکمل اختیار کے ساتھ میری زندگی میں شامل ہو جائے۔ کتنی مختلف ہیں دونوں کی محبتیں۔ تم بے غرض ہو، کچھ نہ پا کر بھی قانے ہو، وہ صرف میرے نام پر، جبکہ وہ جسے سب کچھ مل رہا ہے ڈرتی ہے، خوفزدہ ہے۔ شاید اس نے میری آنکھوں میں تمہارا نام پڑھ لیا ہے۔ شاہتاج بری طرح چونکی، حیرت سے سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ یہ کیا کہہ رہا تھا وہ؟ یوں بے اعتباری سے مت دیکھو مجھے۔ وہ شرمندگی سے مسکرایا۔ ایسا مت کہیے، یہ میری ایک بے ضرر سی خواہش تھی، لیکن ضد نہیں تھی۔ میری اس چھوٹی سی خواہش سے آپ دونوں کے
اس تعلق میں کوئی دراڑ پڑتی ہے تو میں اس سے دستبردار ہو جاؤں گی۔ اس کا لہجہ پست تھا، کچھ چھن جانے کا احساس اس کی آنکھوں میں پھیل رہا تھا۔ یوں نہ کہو شہتاج، تمہاری اس خواہش نے ہی تو آج مجھے ایک غلط فیصلے، غلط قدم سے روکا ہے۔ میں نے جانا ہے کہ دراصل میں کیا چاہتا ہوں۔ شہتاج کی نظریں پوچھنے لگیں، آپ کیا چاہتے ہیں؟ میں تمہیں چاہتا ہوں۔ وہ اپنی بات کا عکس اس کے چہرے پر دیکھنے لگا۔ وہ ششدر رہ گئی تھی۔ آپ جذباتی ہو رہے ہیں۔ وہ نظریں کترا کر بولی، جذباتی تو میں پہلے تھا، لیکن اب کسی جلد بازی، جذباتی پن یا دباؤ کا شکار نہیں ہوں۔ تمہارے صبر اور محبت نے مجھے جیت لیا ہے۔ میں دستبردار ہو گیا ہوں علینا کی محبت سے۔ محبت تو بنا کچھ لیے بس دیے جانے کا نام ہے، جو تم نے کی مجھ سے، جبکہ خیر چھوڑو، وہ الفاظ ترتیب دینے لگا۔ علینا کی ضد نے مجھے احساس دلایا کہ اس کی ضد کے باوجود میں تمہیں چھوڑ دینے کی اس کی خواہش کو کیوں ٹالتا رہا۔ دراصل میں خود تمہیں چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ میں تمہارا عادی ہو گیا ہوں۔ تم چلی گئی تو ادھورا رہ جاؤں گا، اور میں ادھورا رہنا نہیں چاہتا۔ میری خطائیں بہت زیادہ سہی، لیکن تمہاری محبت اس سے کہیں بڑھ کر ہے، اور مجھے خود پر یقین ہے کہ جسے تم نے مجھے اپنی محبت سے جیتا ہے، اسی طرح میں بھی تمہیں اپنی محبت سے ایک دن جیت لوں گا۔ شہتاج کے چہرے پر خوبصورت رنگ بکھرنے لگے۔ وہ بے حد دلچسپی سے اس کے چہرے کو تکتا رہا، پھر شوخی سے بولا، اب یہ بتاؤ، تم میرے کمرے میں چلو گی یا اپنے کمرے میں مہمان بناؤ گی ہمیں؟ جواباً وہ کچھ نہیں بولی۔ اپنے اتنے دن کے تھمے ہوئے آنسوں کو چھپانے کے لیے دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر رکھ لیے۔ نمیر نے اس کے دونوں ہاتھ چہرے پر سے ہٹائے، ہتھیلیوں سے اس کے آنسوں صاف کیے، پھر اسے خود میں سمیٹ کر اس کے بالوں پر اپنی تھوڑی لگا کر بولا، چلو اپنے کمرے میں چلیں۔